فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على افضلهم وخاتم النبيين محمد الامين وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة البقرة اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. اسلام میں بالکل آغاز ہی سے اللہ کی خوشنودی کے لیے اپنا مال صرف کرنا نہ صرف یہ کہ ایک فعل محمود رہا ہے بلکہ یہ شریعت کا بھی ایک لازمی جز رہا. چنانچہ ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ حضرت آدم کے دو بیٹوں کا معاملہ ہوا حابیل اور قابیل کا، کہ دونوں نے قربانیاں پیش کیں اللہ کی حضور میں، ایک کی قبول ہو گئی دوسرے کی نہیں ہوئی، اور اسی سے پھر شدید قسم کے حسد کے اندر مبتلا ہو کر قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا. تو اپنا مال اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کی خوشنودی کے لیے صرف کرنا، خرچ کرنا، یہ گویا کہ ہمیشہ سے فطرت انسانی میں بھی شامل ہے. تبھی یہ حضرت آدم کے دو بیٹوں کا معاملہ سامنے آتا ہے، اور تمام آسمانی جو شرائع رہی ہیں ان سب میں بھی اس کا مقام رہا، اور یہ یقیناً عبادات میں شامل رہا ہے. اس زمن میں آج میں سب سے پہلے، جبکہ ہم دو رکوع آج ارادہ رکھتے ہیں کہ پڑھیں سورہ بقرہ میں، جو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے مال خرچ کرنے کے ضمن میں قرآن مجید کا ذروۂ سلام ہے. یہ جو 36واں اور 37واں رکوع ہے سورہ بقرہ کا، اس موضوع پر قرآن مجید کا عظیم ترین بھی جامع ترین بھی مقام یہی ہے. لیکن اس کی تمہید کے طور پر میں آپ سے عرض کروں کہ سب سے پہلے تو 10 اصطلاحات سے اپنے آپ کو واقف بنا لیجئے کہ قرآن مجید میں اللہ کی رضا جوئی کے لیے اپنا مال خرچ کرنے کو کن کن اعتبارات سے اور کن کن اسلوبوں سے تعبیر کیا گیا. سب سے بنیادی اصطلاح جو سمجھیے کہ عرب جاہلیت کے اندر بھی ایک بہت بڑی نیکی سمجھی جاتی تھی، وہ تھا بھوکوں کو کھانا کھلانا، اطعام الطعام. قرآن مجید میں بھی اس کا تذکرہ ملتا ہے. آپ کو معلوم ہے سورہ دہر میں فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. گویا کہ یہ بڑے محمود افعال میں سے ہے کہ کوئی شخص اس وقت جبکہ قحط کا عالم ہو اور خود بھی لالے پڑے ہوئے ہوں، اس وقت انسان جو ہے وہ یتیم کو یا کسی قیدی کو، اس لیے کہ اس زمانے میں قیدی اس طرح کی جیلیں نہیں ہوتی تھی کہ جہاں انہیں راشن ملتا ہو، بلکہ کوئی شخص نادہندہ ہے، اگر کسی کا اس نے اس سے قرض لینا تھا اور وہ نہیں واپس کر سکا ہے، تو پھر وہ اس کے حوالے ہوتا تھا، وہ اپنے گھر میں باندھ کر رکھتا تھا، کچھ کھانے کو دے دیا تو دے دیا، نہیں تو فاقہ کرے.
جب تک کہ اس کے اعزاء و اقارب آ کر اس کے پیسے ادا نہ کر دیں، وہ شخص اسیر ہے اس کے پاس. تو ایسے حالات میں در حقیقت اسیروں کو بھی کھانا کھلانا جو ہے یہ ایک بڑا نیکی کا کام تھا. وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. اسی طرح فرمایا گیا کہ کسی انسان کے اخلاق سے بالکل یہ عاری ہونے کی سب سے بڑی علامت کیا ہے، وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. سورہ معاون میں جو بڑی بنیادی صورتوں میں سے قرآن مجید کی، یعنی یوں سمجھیے کہ نہایت مذمت کے انداز میں فرمایا، وہ شخص خود تو کیا کسی کو کھانا کھلائے گا، وہ تو کسی اور کو بھی کھانا کھلانے، کسی غریب اور محتاج اور بھوکے کو کھانا کھلانے کی ترغیب نہیں دے سکتا. تو پہلی اصطلاح ہے اطعام الطعام. دوسری اصطلاح اعطاء. یہ سورۃ اللیل جو بڑی عظیم صورتوں میں سے قرآن مجید کی، اور مقام صدیقیت کا بیان جو ہے وہ سورۃ اللیل میں ہوا ہے، اس میں آیا فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. ترین بنیادی اوصاف ہے کہ اگر کسی انسان کی شخصیت میں موجود ہو تو گویا کہ وہ صدیقیت کی طرف وہ ترقی کر سکتا ہے، مقام صدیقیت تک پہنچ سکتا ہے. اور اس میں سب سے بنیادی لفظ اعطاء، دینا، عطا کرنا، کسی کو دینا، کسی مسکین کو، کسی غریب کو، کسی محتاج کو، کسی ضرورت مند کو دینا. اس کے بعد ایک لفظ آتا ہے ایتاء المال. وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب. اپنا مال عطا کرنا، اپنا مال دے دینا غریبوں کو، قرابت داروں کو، مسکینوں کو، یتیموں کو، محتاجوں کو اور مقروضوں کو، مسافروں کو، یہ پھر ایتاء المال ہے. سورۃ اللیل میں بھی فرمایا الذی یوتی مالہ یتزکا، یعنی وہ شخص کہ جو اپنا مال دیتا ہے لوگوں کو اور اس سے اس کے پیش نظر کیا ہے، اپنا تزکیہ نفس، وہ چاہتا ہے کہ اس کی اپنی روح کے اندر ترفو پیدا ہو، اس کی روح جو ہے وہ بلند ہو جائے، اس کو وہ مقام جو ہے، وہ حقیقی مقام جو ہے روحانیت کا، وہ حاصل ہو جائے. اس کے علاوہ پھر چوتھی اصطلاح آتی ہے ایتاء الزکات. لیکن ایتاء الزکات کو ذرا دو حصوں میں تقسیم کر لیجئے. ایک تو ایتاء الزکات وہ ہے جو شریعت محمدی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام میں ایک معین عبادت ہے اور اس کے اپنے اصول ہیں، قواعد ہیں، ضوابط ہیں، کن پر وہ عائد ہوگی، کن پر نہیں ہوگی، کون صاحب نصاب ہے، کون نہیں ہے، پھر اس کی کیا وہ شرح کیا ہے، وغیرہ وغیرہ. یہ پانچ ارکان اسلام میں سے بنی الاسلام علی خمس، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، یہ ایک علیحدہ اصطلاح ہے، یہ تو اصطلاح بن گئی. لیکن اس کے علاوہ بھی مکی صورتوں میں یہ لفظ آیا ہے. سورۃ الروم میں فرمایا وما آتیتم من ربن لیربو فی اموال الناس فلا یربو عند اللہ وما آتیتم من زکات تریدون وجہ اللہ. اب ظاہر بات ہے سورہ روم جو ہے وہ تو درمیان زمانے کی مکی صورت ہے، سن 7-6-7-8 میں نازل ہوئی ہے. اس وقت تک زکوٰۃ ایک عبادت کے طور پر اور ایک رکن اسلام کے طور پر ابھی متعارف نہیں تھی، لیکن یہ کہ ان کے ہاں یہ تصور موجود تھا کہ مال خرچ کر کے انسان اپنی روح کی بالیدگی حاصل کر سکتا ہے، اور اس کے لیے وہ لفظ ایتاء زکوٰۃ ہی اس کو استعمال کرتے تھے. بعد میں اسی کے حوالے سے اسے ایک معین جو ہے اصطلاح بنا کر اور ارکان اسلام میں شامل کیا گیا. اسی طریقے سورہ حامیم سجدہ میں فرمایا وویل للمشرکین الذین لا یوتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم کافرون. تو بڑی ہلاکت اور بربادی اور تباہی اور افسوس ہے ان مشرکین کے حق میں کہ جو تزکیے کے حصول کی کوشش نہیں کرتے، تزکیہ حاصل کرنے کے لیے اپنا مال خرچ نہیں کرتے، اور آخرت کے تو وہ سرے سے منکر ہیں. تو یہ جو ایتاء الزکاۃ ہے یہ عمومی طور پر گویا کہ جو اب وہ اس معین زکوٰۃ سے علیحدہ. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہم پڑھ چکے ہیں آیت البر، اس میں ان دونوں کا علیحدہ علیحدہ تذکرہ موجود ہے. وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب واقام الصلاۃ وآت الزکاۃ. ایتاء الزکاۃ جو ہے وہ گویا کہ علیحدہ سے موجود ہے وہاں پر، اور اس سے پہلے جو ایتاء مال ہے وہ اس کے علاوہ ہے. اس پر ہم پڑھ بھی چکے ہیں جب آیت البر کا مطالعہ کر رہے تھے. اسی طرح پھر چھٹی اصطلاح صدقات. صدقات میں در حقیقت کسی انسان کی شرافت کا ثبوت ہے، اس کے ایمان کی صداقت کا ایک ثبوت بن جاتے ہیں. وہ اللہ کی راہ میں صدقہ دیتا ہے، خرچ کرتا ہے، اللہ کی رضا کے لیے اپنا مال صرف کرتا ہے، صدقات.
یہاں تک کہ یہ لفظ زکوٰۃ کے لیے بھی آیا ہے، بلکہ سورہ توبہ میں جو آیت بہت مشہور ہے کہ جس میں زکوٰۃ کے مصارف کا بیان آیا ہے، وہاں صدقات کا لفظ آیا، زکوٰۃ کا لفظ نہیں، انما صدقات للفقراء والمساکین الى آخر آیا. پھر اس کے بعد ایک اصطلاح آتی ہے انفاق مال، یہ بھی دو جگہ آئے گی، ایک انفاق ہے مطلقاً، ایک انفاق فی سبیل اللہ، ان دونوں میں بڑا فرق ہے، زمین و آسمان کا فرق ہے. اس لیے کہ انفاق مال خرچ کرنا، وہ جیسا کہ میں ابھی مزید وضاحت کروں گا، کسی بھی مد میں مال خرچ کیا اللہ کی رضا کے لیے تو وہ انفاق ہوگا. انفاق فی سبیل اللہ یہ در حقیقت جہاد بالمال کا نام ہے، جہاد فی سبیل اللہ ہے بے اموالکم وانفسکم، جہاد دو چیزوں سے ہوتا ہے، یا مال سے جہاد ہوگا یا جان سے جہاد ہوگا. تو یہ جو مال کے ذریعے سے جہاد ہوتا ہے اللہ کی راہ میں، یعنی اللہ کے دین کی اشاعت، اس کو دنیا میں عام کرنا اور اسے قائم کرنا، نافذ کرنا، اس کا بول بالا کرنا، اس جد و جہد کے جو مالی تقاضے ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے خرچ کیا جائے، وہ ہے انفاق فی سبیل اللہ. تو مجرد انفاق وہ تو گویا کہ تمام جو بھی مدیں ہو سکتی ہیں اللہ کے رضا کے لیے پیسے خرچ کرنے کی، ان سب کو کور کر لے گا. لیکن انفاق فی سبیل اللہ خاص طور پر اللہ کے دین کی جد و جہد میں، جس کے لیے کہ دوسری اصطلاح قرآن مجید میں ہے جہاد فی سبیل اللہ بالمال، وجاہدوا فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. اور جو آخری اور دسویں اصطلاح ہے وہ ہے اقراض اللہ، اللہ کو قرض دینا. من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے وہ جو ہمت کرے اللہ کو قرض حسنا دینے کی. تو یہ اور یہ قرض حسنا بھی وہی ہے جو اللہ کے دین کے لیے خرچ ہو رہا ہو، اس لیے کہ دین اللہ کا ہے، اس کا جھنڈا بلند کرنا ہے، اس کا کلمہ بلند کرنا ہے. اس حوالے سے اگر اس کے لیے کوئی مال خرچ ہو رہا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ اپنے ذمے قرض سے تعبیر کرتے ہیں، گویا کہ جیسے نصرت ہے، کونوا انصار اللہ، اللہ کے مددگار بنو. اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے آدمی تن من دھن لگاتا ہے اور اپنا وقت لگا رہا ہے، اپنی قوتیں صرف کر رہا ہے، صلاحیتیں لگا رہا ہے، تو یہ کیا ہے؟ یہ اللہ کی نصرت ہے، اس لیے کہ دین اللہ کا ہے. اور اس میں جو مال خرچ کر رہا ہے اسے اللہ اپنے ذمے قرض حسنہ سے تعبیر کر رہے ہیں. تو یہ دس اصطلاحات ہو گئیں. پھر گن لیجئے، اطعام الطعام، اعطاء، ایتاء المال، ایتاء الزکاة، لیکن وہ دو شکلوں میں، ایک ہے معین عبادت اور ایک ہے عموم. پھر صدقات، پھر انفاق، وہ بھی ایک ہے عام، ایک ہے انفاق فی سبیل اللہ، پھر ہے جہاد بالمال، پھر ہے اقراض اللہ، اللہ کو قرض حسنہ دینا. ایک تو یہ دس اصطلاحات میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، اور ان کو یوں سمجھیے کہ دو حصوں میں ہم تقسیم کر سکتے ہیں. ایک ہے اللہ کی مخلوق کی نفع رسانی کے لیے خرچ کرنا، اللہ راضی ہوتا ہے اس سے، الخلق و عیال اللہ، تمام مخلوقات اللہ کے کنبے کے مانند ہیں، کوئی بھوکا ہے اسے کھانا کھلایا ہے، کوئی یتیم ہے اس کی ضرورت پوری کی ہے، کسی بیوہ کی ضرورت پوری کی ہے، کسی محتاج کی کوئی ضرورت پوری کی ہے، کسی مسافر کو کہ اس وقت اس کا حالت سفر میں ایسی صورت پیش آ گئی ہے کہ اسے احتیاج ہے، تو اس کی مدد کی ہے. یہ شکل جو ہے بھوکے کو کھانا کھلایا ہے، بیمار کی تیمارداری ہے، علاج معالجہ ہے، اس پر صرف کیا ہے، یا یہ کہ یتیم خانہ کھول دیا ہے، یا یہ کہ پچھلے زمانے میں کنواں کھدوا دینا بہت بڑی بات تھی، یہ کام کیا ہے؟ اس کو ہم کہیں گے صدقات، اس کو کہیں گے خیرات، خلق خدا کی ضروریات کی بہم رسانی کے لیے پیسہ خرچ کرنا. اور ایک ہے اللہ کے دین کے لیے مال خرچ کرنا، چاہے وہ نشر و اشاعت کے لیے ہو اور چاہے وہ اس کی نصرت و اقامت کے لیے ہو. اب دوسری بات میں تمہیداً آج یہ چاہوں گا کہ ذرا ہم جائزہ لے لیں کہ یہ موضوع اب تک سورہ بقرہ میں کتنی مرتبہ آ چکا ہے. چونکہ میں نے کئی مرتبہ آپ کو گنوایا کہ سورہ بقرہ کا جو نصف ثانی ہے، دوسرا آدھا حصہ جو ہے، جو اس کا 19 رکوع سے شروع ہوتا ہے، اس میں چار ڈوریاں ہیں مضامین کی. دو کا تعلق ہے احکام شریعت سے، ان میں سے ایک عبادات اور دوسری معاملات سے متعلق. دو کا تعلق ہے جہاد فی سبیل اللہ سے، جن میں سے ایک قتال فی سبیل اللہ، ایک انفاق فی سبیل اللہ. تو یہ جو ڈوری ہے انفاق فی سبیل اللہ کی یا صدقات کی، سورہ بقرہ میں ایک تو بالکل آغاز میں کا جو پہلا جو حصہ ہے اس میں بھی فرمایا ہدل للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. تو یہاں مطلق انفاق کا لفظ آیا ہے، اس میں فی سبیل اللہ کا لفظ نہیں ہے، یعنی یہ کہ دونوں مدیں اس میں کور ہو جائیں گی. پھر فرمایا ہے یہ
وَاقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، یہ بنی اسرائیل سے خطاب میں پانچویں رکوع میں پھر یہ آیت آئی ہے۔ نصف ثانی میں جو ڈوری ہے اس کو نوٹ کرتے جائیے، سب سے پہلے تو عظیم ترین آیت آیت البر، وَآتَ الْمَالَ عَلَىٰ حُبِّهِ ذَوِي الْقُرْبَىٰ وَالْيَتَامَىٰ وَالْمَسَاكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَالسَّائِلِينَ وَفِي الرِّقَابِ وَأَقَامَ الصَّلَاةَ وَآتَى الزَّكَاةَ، یہاں دونوں کو کور کر لیا ہے، ایک یہ کہ زکوٰۃ کی معین عبادت کا تذکرہ بھی آ گیا، اور اس کے علاوہ جیسا کہ میں حدیث آپ کو سنا چکا ہوں، حضور نے فرمایا ان فی المال لحقا سوى الزکاۃ، یہ نہ سمجھنا کہ زکوٰۃ ادا کر دیا تو بس مال میں جو حق اللہ کا تھا وہ پورا کا پورا ادا ہو گیا، نہیں، تمہارے مالوں میں زکوٰۃ کے علاوہ بھی اللہ کا حق ہے، ان فی المال لحقا سوى الزکاۃ، زکوٰۃ کے علاوہ۔ اور پھر آپ نے یہی آیت جو ہے پڑھی اس کو ثبوت کے طور پر۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تو آیت نمبر 177 تھی، پھر آیت نمبر 195 میں آیا، وَأَنفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، دیکھو اہل ایمان اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ اب یہاں آ گیا انفاق فی سبیل اللہ، اس لیے کہ اب قتال فی سبیل اللہ اور انفاق فی سبیل اللہ، یہ ڈوریاں جو ہیں یہ شروع ہو چکی ہیں۔ پھر فرمایا ہے آیت نمبر 215 میں، یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل، یہ پھر وہ پہلی مد آ گئی، یہ پوچھتے ہیں نبی کہ کیا خرچ کریں، فرمایا جو بھی خرچ کرو وہ تمہارے والدین کے لیے ہے، تمہارے قرابت داروں کے لیے، یتیموں کے لیے، مساکین کے لیے ہے۔ لیکن پھر فوراً ہی چوتھی آیت کے بعد پھر فرما دیا، ویسألونک ماذا ينفقون قل العفو، پوچھتے کتنا خرچ کریں، کہیے جو بھی ضرورت سے زائد ہے، جو تمہاری ضروریات ہیں وہ پوری کرو، باقی جو بھی بچ گیا ہے اسے جمع نہ کرو۔ جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ، یہ چیز اللہ کو پسند نہیں ہے، جس نے آج تمہاری ضرورت پوری کی ہے وہ کل بھی کرے گا، آج اگر تمہارے پاس کوئی بچ گیا تو دے دو، اللہ کی راہ میں دے دو، چاہے کسی مسکین کو، یتیم کو دے دو، کسی ضرورت مند کو، بھوکے کو دے دو، یا پھر اللہ کی راہ میں اللہ کے دین کی جدوجہد کے لیے دے دو۔ اس کے بعد فرمایا آیت نمبر 245 میں، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرہ، کون ہے وہ باہمت شخص جو اللہ کو قرض حسنا دینے کی ہمت کرے تو پھر اللہ اس کے لیے اس کو بڑھاتا رہے دگنا چوگنا، وہ تو اضعافا کثیرہ، وہ تو یعنی کئی گنا اس کو اللہ تعالیٰ بڑھاتا رہے گا۔ اس کے بعد پھر ہم پڑھ چکے ہیں آیت الکرسی سے ایک آیت پہلے جو ہے آیت نمبر 254، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم من قبل ان یأتی یوم لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ۔ اب یہ نویں مرتبہ سمجھیے کہ اس سورہ مبارکہ میں اب یہ دو رکوع آ رہے ہیں جن کے بارے میں عرض کر چکا ہوں، یہ قرآن حکیم میں اس موضوع پر ذروہ سلام ہے، اس میں بہت زیادہ وضاحت کی ضرورت نہیں ہے انشاءاللہ تعالی، اب یہ سارا پس منظر آپ کے سامنے آ گیا ہے تو آپ بڑی آسانی کے ساتھ اس کے تمام مضامین کو اپنی اپنی جگہ پر، اس لیے کہ اس میں دونوں مدوں کو کور کیا گیا ہے، صدقات خیرات لوگوں کی بھلائی کے لیے، یتیموں غریبوں بیواؤں مسکینوں کے لیے، اور اللہ کے دین کے لیے انفاق فی سبیل اللہ، یہاں آ کر دونوں کو پھر جمع کر دیا گیا۔ لیکن آغاز ہو رہا انفاق فی سبیل اللہ سے، مثل الذین ینفقون اموالہم فی سبیل اللہ ہے، مثال ان کی جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کے راستے میں، اللہ کے راستے میں یعنی اللہ کے دین کی اشاعت، دعوت و اشاعت یا نصرت و اقامت، یہ دو مدیں ہو جائیں گی، ابتدا میں دین کو پھیلایا جائے گا، عام کیا جائے گا، دعوت دین جو ہے زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس کو پہنچایا جائے گا، اس کے لیے مالی وسائل درکار ہے، پھر اگر کوئی ہمیں رسپانس مل جاتی ہے اور معتدب تعداد میں لوگ اسے قبول کر لیتے ہیں، پھر انہیں جمع کر کے منظم کر کے طاقت بنا کر اور نظام باطل کے خلاف جدوجہد کی جائے گی تاکہ باطل کے نظام کو ختم کر کے اور حق کا نظام دین حق میں اسے غالب کیا جائے۔ اس پوری جدوجہد کے لیے جو مال اپنے خرچ کرتے ہیں تو ان کی مثال ایسے کا مثل حبتن، ان کی مثال اس دانے کی سی ہے، بتت سبع سنابلہ، کہ جس کو زمین میں جب بویا گیا تو اس سے جس پودے کے اندر سات بالے یا سات سٹیاں، یہ جو ہے جو مختلف گندم کی بالیں کہلاتی ہیں، مکئی کے یہ سٹے ہوتے ہیں، تو ظاہر بات ہے کہ وہ ایک ہی گندم کے دانے سے وہ پودا جو ہے وجود میں آیا ہے، ایک ہی مکئی کا دانہ ہے جس سے کہ وہ پودا وجود میں آیا ہے، اس میں سات لگے ہوئے ہیں وہ جس کو ہم سٹیاں کہتے ہیں۔ تو فرمایا فی کل سنبولتن مئۃ حبہ،
اور ہر ایک سٹی میں یا ہر ایک بال میں اس کے اندر 100-100 دانے موجود ہیں، یعنی ایک دانے سے 700 دانے تم دیکھ رہے ہو، تمہارے مشاہدے میں ہے کہ اس دنیا کے اندر وجود میں آ رہے ہیں۔ ایک دانہ تم نے بویا تھا، اس سے 700 دانے تمہیں حاصل ہو گئے۔ گویا کہ اسی طریقے سے اللہ کی راہ میں جو مال خرچ کرو گے تو 700 گنا اس کے ثواب کی امید رکھو کہ اللہ تعالیٰ اس کا ثواب تمہیں دے گا، اسے بدلہ دے گا اس کا 700 گنا۔ اور اسی پر اکتفا نہیں، واللہ یضاعف لمن یشاء، اور بھی دگنا کرے گا، بڑھائے گا، چوگنا کرے گا اللہ جس کے لیے چاہے گا۔ واللہ واسع علیم، اللہ بڑی وسعت والا ہے۔ یہ نہ سمجھو کہ اس کے خزانے جو ہیں وہ کیسے متحمل ہوں گے اتنے اجر و ثواب کے، اتنی مخلوق ہوگی کہ جس نے اللہ کی راہ میں اس طرح اپنا مال خرچ کیا ہے، کتنا مال خرچ ہوا ہوگا، اور اس کا اگر اس طریقے سے 700 گنا اور 7000 گنا اجر و ثواب دینے کا مرحلہ آیا تو کیسے پورا ہوگا۔ اللہ کی تم وسعتوں کا اندازہ نہیں کر سکتے، اس کے خزانے اتھا ہیں۔ واللہ واسع علیم، اور وہ اسے خوب معلوم ہے کہ کون ہے میرا وہ بندہ جو خالص میری رضا کے حصول کے لیے اور میرے دین کے پیغام کی نشر و اشاعت کے لیے یا میرے دین کی اقامت کی جد و جہد میں اپنا مال خرچ کر رہا ہے۔ الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذن لهم اجرهم عند ربهم ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، وہ لوگ کے جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کی راہ میں، اس کی وضاحت میں کر چکا ہوں، دین کی دعوت و اشاعت اور نصرت و اقامت میں، ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذن، پھر یہ کہ وہ اب جو بھی انہوں نے خرچ کیا ہوتا ہے اس کے بعد میں کہیں اس کو جتلاتے نہیں ہیں، کسی کو تکلیف نہیں دیتے ہیں۔ اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ مال، جیسا کہ یہ مضمون کے آخر میں آئے گا بالکل، کہ وہ اللہ کے بندے کہ جنہوں نے اپنے آپ کو دین کی خدمت کے لیے اس طرح سے ہمتن لگا دیا ہو کہ وہ اپنی معاشی ضروریات پوری خود نہ کر سکتے ہوں، تو ان کو مال دینا اپنا تاکہ ان کی ضروریات پوری ہو سکے، یہ انفاق فی سبیل اللہ کی سب سے احسن، سب سے اعلیٰ، سب سے ارفع شکل ہے۔ اس حوالے سے اگر کسی ایسے اللہ کے بندے کو آپ نے اس کے ساتھ کوئی تعاون کیا ہے اور پھر جتلا دیا، کبھی کبھی احسان دھر دیا اس پر، اس کے لیے کوئی اذیت بخش بات کہہ دی کہ معلوم ہو کہ تم میرے زیر بار احسان ہو، تو اس کے بعد تو گویا کہ وہ بات جو ہے وہ آپ کا صدقہ یا خیرات یا جو آپ نے انفاق کیا تھا وہ باطل ہو جائے گا۔ لیکن جو لوگ ان دونوں چیزوں سے بچے رہیں، الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ، یقیناً وہ لوگ کہ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مال اللہ کے راہ میں، ثم لا یتبعون ما انفقوا منا ولا اذن، پھر جو بھی انفاق انہوں نے کیا ہوتا ہے اس کے بعد نہ تو جتلاتے ہیں نہ تکلیف دیتے ہیں، لہم اجرہم عند ربہم، ان کا اجر تو ان کے رب کے پاس ہے ہی، وہ تو پہلی آیت میں آ چکا ہے، 700 گنا بلکہ اس سے بھی دگنا، چوگنا، 10 گنا جتنا اللہ چاہے گا۔ مزید یہ کہ ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ان پر نہ کوئی خوف رہے گا اور نہ ہی وہ حزن سے دوچار ہوں گے۔ اور یہ کیفیات اچھی طرح نوٹ کر لیجئے کہ صرف آخرت سے متعلق نہیں ہے، آخرت کا تو ہے ہی ہے، جب اللہ تعالیٰ انہیں جنت میں داخل کر دے گا تو اب خوف اور حزن دونوں سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ان کو نجات ہو گئی، لیکن یہ کیفیت دنیا میں بھی انہیں حاصل ہوتی ہے۔ ایمان کا اصل حاصل یہی ہے، زوال خوف و حزن۔ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون لهم البشرى فی الحیاۃ الدنیا والآخرہ، اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں، دوست ہوتے ہیں، جن کا کہ واقعتا مخلصانہ تعلق ہے قلبی اور روحانی اللہ کے ساتھ، تو ان کے لیے کوئی خوف اور حزن اس دنیا کی زندگی میں بھی نہیں ہے۔ اس دنیا کی زندگی میں بھی بشارتیں ہی بشارتیں ہیں، اور باقی یہ کوئی علیحدہ مخلوق نہیں ہے، پچھلے درس میں ہم دیکھ چکے ہیں، انسان ہی ہوتے ہیں وہ جو حقیقت ایمان سے بہرور ہوں اور جن کی زندگیوں میں حقیقی تقویٰ جو ہے وہ پیدا ہو جائے، وہ اللہ کے ولی ہیں۔ قول معروف و مغفرت خیر من صدقۃ یتبعها اذى، اب اس کو دوبارہ انداز میں بیان کیا، اچھی بات کہہ دینا یا یہ ہے کہ درگزر کرنا، یہ کہیں بہتر ہے اس سے کہ صدقہ دیا جائے، خیرات کی جائے، کسی ضرورت مند کو دیا جائے اور پھر اس کے بعد یتبعها اذى، پھر اسے تکلیف پہنچائی جائے، کوف پہنچائی جائے، اس کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچائی جائے، بجائے اس کے کہ آپ دے کر اور پھر یہ کام کریں، اس سے بہتر ہے کہ آپ بھلے طریقے سے معذرت کر لیں۔ فرض کیجئے کسی سائل نے آ کر آپ سے سوال کیا ہے، کیونکہ یہاں پر میں نے عرض کیا دونوں چیزیں یہاں پر موجود ہیں، صدقہ و خیرات بھی ہے اور انفاق فی سبیل اللہ بھی ہے۔ پہلی دونوں آیتیں انفاق فی سبیل اللہ کے ضمن میں آئی ہیں، اب یہ آیت صدقے کے ضمن میں آئی ہے۔ صدقہ تو یہ کہ کوئی شخص آیا ہے،
کوئی مانگ رہا ہے آپ سے, سائل ہے, آپ نے دے تو دیا لیکن کوئی جملہ بھی ایسا کہہ دیا جو جا کر اس کے دل میں تیر کی طرح ترازو ہو گیا, اس کی عزت نفس کو آپ نے ٹھیس بھی پہنچا دی. تو اس سے کہیں بہتر تھا کہ تم بڑے انداز میں اس سے عذر کر لیتے, معذرت کر لیتے, نہیں بھائی معاف کرو میں اس وقت آپ کی مدد کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوں, اور یہ کہ درگزر بھی کرتے ہیں. اگر اس نے آپ سے سوال بھی کیا ہے, بس اوقات آدمی غصہ بھی آتا ہے کہ میں نے ایک دفعہ معذرت کی ہے لیکن نہیں مان رہا ہے, پھر مانگ رہا ہے. لیکن یہ کہ اس سے بہتر ہے کہ تم اس سے اچھے طریقے سے معذرت کر لو اور اس سے درگزر کرو اگر اس نے ایک کے بعد دوسری مرتبہ بھی تم سے سوال کیا ہے, تو یہ کہیں بہتر ہوگا اس سے کہ تم صدقہ تو دو, خیرات تو کرو, اس سائل کو کچھ دو تو صحیح لیکن اس کے اوپر پھر اس کو تکلیف پہنچا. واللہ غنی حلیم, اور جان لو کہ اللہ غنی ہے اور حلیم ہے. اور یہاں کیوں اس کا حوالہ دیا, نوٹ کیجئے, اس لیے کہ تم جو سائل کو دے رہے ہو در حقیقت اللہ کو دے رہے ہو. یہ سائل جو ہے اس کا ہاتھ در حقیقت اللہ کا ہاتھ ہے, اس لیے کہ الخلق عیال اللہ, مخلوقات تو تمام کی تمام جو ہے اللہ کے کنبے کے مانند ہیں. حدیث قدسی میں بھی آتا ہے, اے میرے بندے میں بھوکا تھا, میں نے تجھ سے کھانا طلب کیا تھا, تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. اور بندہ کہے گا کہ پروردگار تو پاک ہے اس سے کہ تجھے بھوک لائق ہو اور تجھے کھانے پینے کی ضرورت ہو. اللہ فرمائے گا کہ دیکھ فلاں وقت میرا ایک بندہ وہ بھوکا تھا, اس نے تجھ سے کھانا طلب کیا, وہ میں ہی تو تھا در حقیقت, وہ میرا بندہ, میری مخلوق, میرے ہی کنبے کا ایک فرد تھا جس نے تجھ سے مانگا تھا, تو گویا کہ میں مانگ رہا تھا اور تو نے مجھے دھتکار دیا. اور ہے میرے بندے میں ننگا تھا, میں نے چاہا تھا کہ مجھے کپڑے پہنا دے, میرے صدر پوشی کا سامان کر دے, تو نے نہیں کیا. تو وہی بات پھر بندہ کہے گا, اللہ فرمائے گا کہ اگر کسی نے تجھ سے یہ سوال کیا تھا تو سوال کرنے والا تو میں ہی تھا. اس حوالے سے سمجھنا چاہیے کہ در حقیقت سائل کے ہاتھ کے پردے میں اللہ کا ہاتھ ہے. آپ دے رہے ہیں تو اللہ کو دے رہے ہیں, اس لیے کہ اگر واقعتاً آپ کی جو نیت ہے وہ اللہ کی رضا جوئی ہے تو آپ نے تو اللہ ہی کو دیا ہے. تو اللہ تو غنی ہے, بے نیاز ہے, اس کو کوئی احتیاج نہیں ہے, لہذا اس کے ساتھ معاملہ جو ہے اس انداز میں کرو کہ اگر نہیں کسی وقت انسان مدد کر سکتا, کسی کی ضرورت پوری کر سکتا, تو اچھے شریفانہ انداز میں عذر کر لے. لیکن یہ نہیں کہ صدقہ دے کر, خیرات دے کر اور اس کی عزت نفس کو کچھ لے. یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا. دیکھیے جیسے میں نے عرض کیا تھا, دو آیتیں آئی تھیں انفاق کے ضمن میں, دو ہی آیتیں صدقات کے ضمن میں آ رہی ہیں. اہل ایمان اپنے صدقات کو باطل نہ کر لو جتلا کر اور اذیت پہنچا کر, یعنی در حقیقت یہ تو نفی ہو گئی اس کی, جیسے کہ تم نے کچھ کیا ہی نہیں, وہ خیر تم نے کمایا ہی نہیں, وہ زیرو سے ضرب کھائے گا زیرو ہو جائے گا چاہے بڑی سے بڑی رقم تم نے دی ہو. لا تبطلوا, ابطال کر دینا, باطل کر دینا, گویا کہ تمہارا صدقہ جو ہے وہ باطل ہو گیا. لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا, اپنی خیراتوں کو, اپنے صدقات کو جتلا کر یا اذیت پہنچا کر باطل نہ ٹھہرا لو. کالذی ینفق مالہ ریاء الناس, اس شخص کے مانند کے جو اپنا مال خرچ کرتا ہے لوگوں کو دکھانے کے لیے. ولا یؤمن باللہ والیوم الاخر, اور وہ ایمان نہیں رکھتا ہے اللہ پر اور یوم آخر پر. یہ مقام اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ ریا کی اصل حقیقت کو یہاں پر کھول دیا گیا. اگر کوئی شخص کسی کو دکھانے کے لیے کوئی نیک کام کر رہا ہے تو در حقیقت اللہ پر اس کا ایمان نہیں ہے, وہ ایمان تو اس شخص پر ہے جس کو وہ دکھانا چاہ رہا ہے, جس سے وہ اپنی تعریف کرانا چاہ رہا ہے, یا جس کے اوپر اپنے زہد اور تقویٰ اور نیکی اور دینداری کا جو ہے وہ روب جھاڑنا چاہ رہا ہے. در حقیقت اللہ پر ایمان کے منافی ہے ریاکاری. اسی لیے وہ حدیث جو ہے وہ دوبارہ میں نے آپ کو سنائی ہے, من صلى یرائی فقط اشرک, جس نے دکھاوے کے لیے نماز پڑھی اس نے شرک کیا. ومن صام یرائی فقط اشرک, جس نے دکھاوے کے لیے روزہ رکھا اس نے شرک کیا. ومن تصدق یرائی فقط اشرک, اور جس نے دکھاوے کے لیے صدقہ اور خیرات کا معاملہ کیا اس نے بھی شرک کیا. تو یہاں پر بھی اس کو کہا جا رہا ہے کہ وہ ایمان نہیں رکھتا اللہ پر اور یوم آخر پر. کالذی ینفق مالہ ریاء الناس ولا یؤمن باللہ والیوم الآخر, اب اس کی تمثیل بیان کی جا رہی ہے اور آگے چل کر اس کی ایک تمثیل اور بھی آئے گی, اور قرآن مجید میں تین مقامات پر اور بھی یہ ریاکارانہ جو نیکیاں کی جاتی ہیں دنیا میں ان کی جو تماثیل آئی ہیں کہ ان کی کوئی حقیقت اللہ کے میزان میں نہیں ہے, قیامت کے دن ان میں کوئی وزن نہیں ہوگا. تو پہلے یہ تمثیل پڑھ لیجئے. فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا, اس کی مثال ایسے چٹان کی ہے جس پر کچھ مٹی جم گئی تھی. اب اس کو وہ لوگ اچھی طرح کر سکتے ہیں اپریشیٹ جو پہاڑی علاقوں میں رہتے ہیں یا جاتے ہیں دیکھتے رہتے ہیں. ظاہر بات ہے پہاڑ ہے,
ڈھلوان چلی آ رہی ہے، کسی جگہ پر کوئی چٹان ایسی نکل کر کھڑی ہو گئی ہے کہ اس پر کچھ تھوڑی سی جگہ بن گئی ہے کہ جو ہموار ہے، اور اس پر مٹی بھی جم گئی ہے، لیکن وہ بڑی مٹی، اس کی تہہ جو ہے بڑی چھوٹی سی ہوتی ہے، ظاہر بات ہے چٹان کے اوپر مٹی کی تہہ ہے۔ اب کسی کسان نے وہاں بھی کوئی تھوڑا سا ہل ول چلایا، کوئی بیج ڈالے، وہ کھیتی ہو گئی، لیکن اگر زوردار بارش آئے گی تو وہ بارش ساری اس مٹی کو بھی بہا کے لے جائے گی، اس کھیتی کو بھی لے جائے گی، اس لیے کہ چٹان تو بھی ننگی چٹان نیچے سے نکل آئے گی، اس لیے کہ بارش جب آئے گی تو وہ تھوڑی سی جو اس کے اوپر تہہ مٹی کی آئی تھی جس پر اس نے اپنی کھیتی جو ہے اس کی بساط جما لی تھی، لیکن وہ تو اس مٹی سمیت وہ کھیتی بھی ختم ہو جائے گی، کچھ نہیں رہے گا۔ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ صَفْوَانٍ، اس کی مثال تو اس چٹان کی سی ہے، عَلَيْهِ تُرَابٌ، اس پہ کچھ مٹی جم گئی۔ اب یہاں پہ اس کو حذف کر دیا گیا کہ اس میں کسی نے کچھ بیج ڈال دیے، کچھ وہ چیز جو ہے اس کے اندر کاشت کر لی۔ فَأَصَابَهُ وَابِلٌ، اب اس کے اوپر ایک زوردار میہ پڑا، موسلا دھار بارش آئی، فَتَرَكَهُ صَلْدًا، تو وہ ساری مٹی اور کھیتی جو تھی اس کی، اس کو بہا کر وہ پانی لے گیا اور وہ چٹان ننگی نیچے سے برآمد ہو گئی۔ لا يقدرون على شيء مما كسبوا، انہیں اب کچھ قدرت حاصل نہیں ہے اس ساری محنت پر جو انہوں نے کی۔ ظاہر بات ہے وہ مٹی جمی ہوئی تھی، تہ تھی مٹی کی وہاں پر، اس میں بیج ڈالا ہے، اس کے کچھ پانی وانی کا اہتمام بھی کیا ہوگا، محنت تو کی ہے، تو جو بھی وہ بیج بھی ڈالا تھا وہ بھی گیا اور ان کی جو محنت تھی وہ بھی ختم ہوئی۔ لا يقدرون على شيء مما كسبوا، جو محنت انہوں نے کی تھی، جو انویسٹمنٹ اس میں کی تھی، اب اس میں سے کسی شے پر بھی انہیں کوئی مقدرت حاصل نہیں رہی، اس میں سے کوئی شے اب انہیں ملنے والی نہیں ہے، کوئی ان کے ہاتھ آنے والی کوئی شے نہیں رہی۔ واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اور اللہ ایسے کافروں، ایسے ناشکروں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ یعنی در حقیقت ریاکاری کفر ہے، ریاکاری جو ہے وہ ناشکری بھی ہے، اور ناشکری کے ساتھ ساتھ اس کو اگر کفری کے دوسرے معنی بھی لیے جائیں، کیونکہ پہلے آ چکا ہے لا یؤمن باللہ ولا بالیوم الآخر، وہ تو ایمان رکھتا ہی نہیں اللہ پر اور یوم آخر پر، جو ریاکارانہ صدقات دے رہا ہے، لوگوں کو دکھاوے کے لیے خیرات کر رہا ہے۔ اب اس کے برعکس مثال آئی، ومثل الذین ينفقون اموالهم ابتغاء مرضات اللہ وتثبیتا من انفسهم، اور مثال ان لوگوں کی جو خرچ کرتے ہیں اپنا مال اللہ کی رضا کے حصول کے لیے اور اپنے عزم کی پختگی کے ساتھ، یعنی یہ ان کے اپنے اندر ایک ارادہ ہے، نیکی کا ارادہ ہے، خرچ کرنا چاہتے ہیں، تو یہ ہے تثبیتا من انفسہم، پورے ثبات نفس کے ساتھ، پورے ارادے کے ساتھ۔ ایسا نہیں ہے کہ ایک وقت میں کہیں گئے تھے، کہیں کوئی جلسہ ہوا اور وہاں کسی نے وائز نے وعظ ایسا کہہ دیا کہ فوراً جیب سے پیسے نکل آئے، تو وہ تو اصل میں وقتی آپ کا جوش تھا۔ ایک ہے تثبیتا من انفسہم، ٹھنڈے حالات میں غور و فکر کر کے، سوچ بچار کر کے، ایک ارادے کے ساتھ آدمی خرچ کرتا ہے کہ میں اللہ کی رضا جوئی کے لیے یہ خرچ کر رہا ہوں، یہ کوئی وقتی جذباتی کسی لہر میں آ کر نہیں، تثبیتا من انفسہم، اپنے جان کی طرف سے ثبات اور عزم کے ساتھ وہ خرچ کرتے ہیں، اور پیش نظر ہے اللہ کی رضا، مرضات اللہ۔ کا مثل جنت بربوۃ اصابها وابل فآتت اکلها ضعفین فإن لم یصبها وابل فطل، تو اس کی مثال اس باغ کی سی ہے جو بلندی پر ہوتا ہے، اگر وہاں بارش آتی ہے زوردار تو اس کا پھل آتا ہے دگنا، اور اگر بارش زوردار نہ بھی آئے اور تھوڑی سی کوئی پھوار پڑے تو وہ بھی اس کے لیے کافی ہوتی ہے۔ اب یہ جو ہے تمثیل، اس کو سمجھنے کے لیے بھی قرآن مجید میں چونکہ ہمیشہ آتا ہے جنات تجری من تحت الانہار، اب اس کا ترجمہ تو لفظی طور پر، تو اکثر جب آپ لفظی ترجمے دیکھیں گے وہ باغات جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، تو ایک عجیب سا تصور سامنے آتا ہے کہ باغ کے نیچے نہر کا مطلب کیا ہے۔ اسی طریقے سے بلکہ میں نے دیکھا کہ جب فرعون کے بارے میں قرآن میں آیا ہے کہ اس نے کہا علیہ سلی ملک و مصر وہاذہ الانہار و تجری من تحتی، کیا یہ مصر کی حکومت میری نہیں ہے اور یہ ساری نہریں میرے تحت نہیں بہ رہی ہیں؟ اب اس کا ترجمہ بھی یہ کیا ہے کہ در حقیقت اس نے اپنے محل کے نیچے نہریں نکالی ہوئی تھی، اس کے محل کے نیچے نہریں چل رہی تھیں، حالانکہ اس تکلف کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ وہاں اس سے مراد یہ ہے کہ سارا اریگیشن سسٹم میرے کنٹرول میں ہے، میں جس کو چاہوں پانی دوں، جس کا چاہوں بوگا بند کر دوں۔ علیہ سلیم ملک و مصر، کیا مصر کی حکومت اور حاکمیت میرے ہاتھ میں نہیں ہے؟ وہ حاضر الانہار و تجریم انتہا تھی، اور یہاں جو بھی خوشحالی ہے وہ در حقیقت اس نیل کے پانی کی جو ہے اسی سے، جو بھی سیرابی ہے اور اریگیشن ہے اسی سے ہے، جس کے پاس جو بھی کچھ ہے وہ اسی کا ثمر ہے، اور یہ میں جس کو چاہوں دوں اور جس کو چاہوں روک دوں۔
اسی طرح یہ جو جنت کا تذکرہ ہوتا ہے اس کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, تو یہ ایک بڑا فطری قسم کی پلانٹیشن جو ہوتی ہے. ایک باغ تو وہ ہوتا ہے جو کہ آپ نے لگایا ہے, ہموار زمین ہے اور اس کے اندر آپ نے جو ہے وہ کھیت اپنے پودے لگائے ہیں. جیسے کہ ہمارے یہاں آپ کو معلوم ہے کہ چاہے وہ سنتروں کی اور کنوں کی اور مالٹوں کے یا آموں کے باغات ہیں, تو ہموار زمین پر ہوتے ہیں. ایک یہ کہ ایک نیچرل ہوتا ہے معاملہ کہ جیسے پہاڑی, اور چونکہ عرب کا سارا معاملہ جو ہے وہ پہاڑی حجاز, سارا کا سارا قرآن تو حجاز میں نازل ہوا ہے, شمال سے لے کر جنوب تک, طائف ہو یا تبوک ہو, وہاں سے لے کے یہاں تک یہ سب حجاز ہے, مدینہ ہو یا مکہ ہو یہ سب حجاز ہے, یہ سارا یہ علاقہ جو ہے پہاڑی ہے. اب اس میں جو نیچرل ایک پلانٹیشن ہوتی تھی کہ نیچے جو ہے دامن میں, جس کو ہم دامن میں کہتے ہیں, کوئی چشمہ بہہ رہا ہے, ظاہر بات ہے کہ اس چشمے کے جو اثرات ہیں پانی جو ہے سیپ کر رہا ہے, تو دونوں طرف جو ڈھلوانے ہیں ان کے اندر بھی جڑوں کے اندر پانی جا رہا ہے. اب درخت جو ہے وہ ڈھلوان کے اوپر ہیں تاکہ انہیں پانی جو ہے اس چشمے سے کہ جو اس کے نیچے سے بہہ رہا ہے اس کے دامن میں اسے پانی پہنچ رہا ہے. اب اگر بارش بھی ہو جائے تو کیا کہنے, اب تو گویا کہ اس کا جو پھل ہے وہ دگنا ہو جائے گا. نہ بھی ہو تو در حقیقت کوئی ہلکی سی پھوار بھی پڑ جائے تو اس کے پتے بھی دھل جائے تب بھی کافی ہے, اس لیے کہ وہ تو اونچائی کے اوپر وہ پہاڑ ہے اور نیچے دامن میں ندی بہہ رہی ہے, چشمہ بہہ رہا ہے, اریگیشن جو ہے اس کا تقاضا جو ہے وہ پورا ہو رہا ہے. تو یہ نقشہ کھینچا گیا ہے کہ مثل جنت بربوت اصابها وابل فآتت اکلها ضعفین فإن لم یصبها وابل فطل واللہ بما تعملون بصیر, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے. یعنی کون اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے خرچ کر رہا ہے, کون ریاکارانہ خرچ کر رہا ہے, اللہ دیکھ رہا ہے, اللہ کے علم میں ہے. اس کو اللہ کے علم سے خارج نہ سمجھو, یہ نہ سمجھو کہ اللہ کو معلوم نہیں ہے. اب ایک اور تمثیل آ رہی ہے اسی ریاکارانہ خرچ کی, اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ أَن تَكُونَ لَهُ جَنَّةٌ مِّن نَخِيلٍ وَأَعْنَابٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ, کیا تم میں سے کوئی شخص اسے پسند کرے گا کہ اس کا ایک باغ ہو جو کھجوروں کا ہو اور اس میں انگور کی بیلیں بھی ہوں, تجری من تحت الانہار, اب آ گیا وہی, اور ان کے نیچے سے یعنی اس کے دامن میں ندی بہہ رہی ہے, چشمے رواں ہیں, لہو فیہا من کل ثمرات, اور اسے اپنے اس باغ سے ہر طرح کا میوہ مل رہا ہے, کھجور بھی مل رہی ہے, انگور بھی مل رہے ہیں, اور بھی فرض کیجئے کوئی اور بھی درخت اس نے لگا رکھے ہیں, اسے میوہ مل رہا ہے, لہو فیہا من کل ثمرات واصابہ الکبر, اور اب اس پر بڑھاپا آ گیا, یعنی یہ باغ اس نے محنت کر کے سینچا تھا, لگایا تھا جوانی میں اپنی جل, جبکہ اس کے اندر قوتیں تھیں, محنت تھی, کرنے کی صلاحیت تھی, اب بڑھاپا آ گیا ہے, وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ, اور اب اس کی اولاد ہے کہ جو ابھی کم سن ہے, کمزور ہے, وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہے, چھوٹی عمر کے بچے ہیں, فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ, کہ اچانک اس باغ کے اوپر ایک آندھی آتی ہے, آندھی بھی وہ کہ جس کے اندر آگ ہے, فیہ نارن, یعنی باد سموم جس کو ہم کہتے ہیں, نار السموم, وہ جب آتی تھی سخت گرم ہوا وہ ہر شے کو جھلس کر رکھ دیتی تھی, ختم کر دیتی تھی, سہرا کا معاملہ, فاصابها اعصار فیہ نار فاحترقت, اور اس آگ نے اس پورے باغ کو جلا کر ختم کر دیا, جھلس کر رکھ دیا. اب ظاہر بات ہے کہ اس کے پاس اب کیا رہ گیا, اب تو نہ اس کے اندر یہ دم ہے کہ وہ دوبارہ یہ باغ جو ہے وہ لگا سکے, خود بوڑھا ہو چکا ہے, اس کے اعضاء جواب دے چکے ہیں, چھل ہو چکے ہیں, بچے چھوٹے چھوٹے ہیں, وہ ابھی کام کرنے کے قابل نہیں ہے, وہ اپنے پاؤں پر کھڑے نہیں ہیں, تو جو یاس کی کیفیت اس کی ہوگی, جو مایوسی کا عالم اس پر طاری ہوگا, جو افسردگی اس پر آئے گی, اس کا اندازہ کرو, یہی مایوسی یہی افسردگی ہوگی کہ کوئی شخص یہ سمجھے کہ میں نے بہت خیرات کی ہے, میں نے تو فاؤنڈیشن قائم کر دی تھی, میں نے تو ایک یتیم خانہ کھول دیا تھا, میں نے تو ایک ہسپتال بنا دیا تھا, اس سے اتنے لوگوں کو فائدے ہوئے ہیں, یہ سارا اجر و ثواب میرا اللہ کے ہاں محفوظ ہے, لیکن وہاں جا کر معلوم ہو کہ وہ تو کوئی نار السموم جو ہے اس پر ایسی پھر گئی ہے, چونکہ بدنیتی سے کیا تھا, نیک نیتی سے نہیں کیا تھا, دکھاوے کے لیے کیا تھا, فاؤنڈیشن قائم کی تھی تو سرکار دربار میں رسائی کا ذریعہ اسے بنایا تھا, اس کے ذریعے سے جو ہے مراعات حاصل کی تھی, اس کے ذریعے سے لائسنسز لیے تھے, تو اس تمام چیزوں کا جو ہے وہ آخرت میں کوئی اس کے پاس کچھ نہیں, اور اب ظاہر بات ہے کہ وہ کما کچھ نہیں سکتا, اب اس کے لیے کوئی ممکن نہیں, لا بیع فیہ ولا خلۃ ولا شفاعۃ, وہ تو دن وہ آ گیا کہ جس میں نہ کوئی بیع و شرا ہو سکتی ہے, نہ کوئی دوستی مفید ہوگی, نہ کوئی سفارش کام آئے گی. تو جو یاس اس بوڑھے کی
اس بوڑھے باغبان کی جو کیفیت تم دیکھ رہے ہو اس تمثیل کے اندر کہ اس پر جو مایوسی کی کیفیت طاری ہوگی، اسی کے مطابق سمجھو اس شخص کا حال ہوگا جس نے دنیا میں صدقات و خیرات کیے ہیں لیکن ریاکارانہ۔ یہ ایک ہی آپ نے دیکھا رکوع کے اندر دو تمثیلیں آئی ہیں ریاکارانہ خرچ کا جو انجام ہے اس کے حوالے سے، لیکن مضمون کی مناسبت سے میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ تین مقامات پر قرآن مجید میں نہ صرف انفاق بلکہ کوئی بھی نیکی کا کام، کوئی بھلے کام، کوئی نیک اعمال جو ظاہرتاً نیک ہو، لیکن یہ کہ اگر ان کے پیچھے حقیقی ایمان باللہ اور ایمان بالآخرت نہیں ہے، یعنی ان کا اصل جو موٹیویشن ہے وہ اللہ کی رضا جوئی اور آخرت کا اجر و ثواب نہیں ہے، تو پھر ان کی تمثیلیں بیان ہوئی ہیں تین جگہ پر۔ سورہ نور میں فرمایا والذین کفروا اعمالهم کسراب بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا ووجد اللہ عندہ فوفاہ حسابہ واللہ سریع الحساب۔ وہ لوگ کہ جن کے اعمال جو ہے نیکیاں ہیں تو صحیح لیکن کفر پر ہیں، اللہ پر تو ایمان ہے نہیں، آخرت کا یقین ہے نہیں، تو نیکی جو کر رہے ہیں کس لیے کر رہے ہیں؟ دکھاوے کے لیے، دنیاوی اس سے کچھ مفادات حاصل کرنے یا لوگوں میں شہرت حاصل کرنی ہے، لوگوں سے اپنی تعریف کرانی ہے یا سرکار دربار کی رسائی ہے۔ تو یہ اعمال جو ہے ان کی مثال اس سراب کسی ہے جو ایک چٹیل میدان میں نظر آتا ہے اور پیاسے کو محسوس ہوتا پانی ہے، اب وہ پیاسا چلتا جا رہا ہے چلتا جا رہا ہے، جیسے وہ جا رہا ہے وہ سراب بھی آگے کھسکتا جا رہا ہے۔ آخری وقت میں ایسا بھی آتا ہے کہ آدمی جو ہے مزید نہیں چل سکتا تو پیٹ کے بل گھسٹ بھی رہا ہے اسی امید میں کہ پانی ہے، لم یجد ہو شیا، لیکن نہ پایا اس نے کچھ بھی، پانی اسے پھر کہیں نہیں ملا، بلکہ وہاں کیا ملا، وجد اللہ عندہ فوفاہ حسابہ، وہاں اللہ کو موجود پایا جس نے اس کا حساب جو ہے پورا کر دیا، یعنی موت اس کی منتظر تھی، ادھر وہ آنکھ بند ہوئی، ادھر اللہ تعالیٰ کے ہاں پیشی ہوئی کہ تمہارے لیے یہاں کچھ نہیں ہے، یہ تمہارے نیک اعمال جو تم سمجھتے ہو بڑی بڑی نیکیاں کما کر لائے تھے وہ تو سراب تھا، وہ تو ایسا تھا جیسے کہ پیاسے کو جو ہے صحرا کے اندر دور پانی نظر آئے، اس کی حقیقت کچھ نہیں ہوتی۔ والذین کفروا اعمالهم کسراب بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء حتی اذا جاءہ لم یجدہ شیئا ووجد اللہ عندہ فوفاہ حسابہ واللہ سریع الحساب۔ یا سورہ ابراہیم میں فرمایا مثل الذین کفروا بربہم اعمالهم کرماد اشتدت به الریح فی یوم عاصف لا یقدرون مما کسبوا علی شیء۔ اور وہ لوگ کہ جنہوں نے اپنے رب کا کفر کیا، انکار کیا، جو حقیقی ایمان سے بہرہ مند نہیں تھے، ان کے اعمال، ان کی نیکیاں، انہوں نے بہت بڑے بڑے نیکی کے اعمال سمجھ کر جو کام کیے تھے، ان کی مثال ایسی ہوگی جیسے کہ راکھ ہوتی ہے، کہیں راکھ کا ڈھیر تھا، تیز ہوا چلی اور ساری راکھ اڑ گئی، کرماد اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف، وہ راکھ کا ایک ڈھیر، تیز آندھی آئی اور وہ راکھ جو ہے اڑ گئی، ختم ہو گئی، اب کچھ نہیں ہے، اب جو بھی انہوں نے اپنے خیال میں قسم کیا تھا، نیکیاں کمائی تھیں، بڑے بڑے اعمال، بڑے بڑے انہوں نے جو ہیں وہ خیراتیں کی تھیں، اب کچھ بھی نہیں، ان میں سے کسی شے پر انہیں کوئی اب قابو حاصل نہیں، اس میں سے کچھ ان کے ہاتھ پر لے آنے والا نہیں ہے۔ اس سے بھی زیادہ ایک ڈرامیٹک انداز کی جو تمثیل آئی ہے وہ سورۃ الفرقان میں ہے، وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ فَجْعَلْنَاهُ حَبَاءً مَنْثُورًا۔ یہ جو ایک یوں سمجھیے ریاکارانہ نیکیوں کے انبار لے کر آئیں گے لوگ قیامت کے دن، وہ جب ان کے سامنے آئے گا یہ نیکیاں ہم نے کی تھیں، یہ ہمارا انبار ہے نیکیوں کا، تو قدمنا الی ما عملوا من عمل، اب یہ عمل تنکیر نکرہ آیا ہے بڑے بڑے اعمال تفہیم کے لیے، وہ بڑے بڑے اعمال کا ڈھیر جو ان کا لگے گا وہاں پر، ہم آگے بڑھیں گے اور ٹھوکر ماریں گے، قدمنا الی ما عملوا، آگے بڑھنا، قدمنا آگے بڑھیں گے اور گویا کہ ٹھوکر ماریں گے، جیسے کوئی فٹ بال کو جو کھلاڑی ہے وہ ٹھوکر مارتا ہو گئی پٹ فٹ بال، تو ہم جا کے اسے ٹھوکر ماریں گے، قدمنا الی ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، ایک ٹھوکر سے وہ ہوا کے اندر تحلیل ہو کر رہ جائیں گی ان کی نیکیاں، جیسے کہ گرد و غبار ہوتا ہے چھا جاتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا، اسی طریقے سے ان نیکیوں کی کوئی حقیقت نہیں ہوگی۔ تو ریاکارانہ نیکی چاہے وہ عام ہو، کوئی عمل ہو، عمل کی بہت سی شکلیں ہو سکتی ہیں، عبادات ہیں وہ بھی اعمال کے اندر ہے، پھر یہ کہ ریاکارانہ خیرات، صدقات، نیکی کے کام، پن کے ثواب کے کام، ان کی حقیقت اللہ کی نگاہوں میں یہ ہے، اگر ریاکاری ہے، اگر خلوص نہیں ہے، نیکی وہی ہوگی جیسا کہ آیت البر میں ہم پڑھ چکے تھے،
ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه. شرط اول یہ ہے در رہے منزل لیلہ کے خدر ہاس بسے، شرط اول قدمی نست کے مجلوم باشی. پہلی شرط یہ ہے، پہلے قدم کی شرط یہ ہے کہ ایمان باللہ، اللہ کا یقین یہ آپ کے دل میں موجود ہو، نیکی سے کوئی شے مطلوب نہ ہو سوائے اللہ کی رضا کے، یا زیادہ سے زیادہ اخروی جزا، جزا اگر مطلوب بھی ہے تو صرف آخرت کی، دنیا کی نہیں. اگرچہ سب سے اونچا مقام تو یہ ہے، اللہ کے لیے کیجئے، لوجہ اللہ. قرآن مجید میں جو الفاظ آتے ہیں، یریدون وجہ، سوائے اس کی رضا کے اور کوئی شے. جنت کو بھی مطلوب کے درجے میں نہ لائیے، مطلوب اللہ کی رضا ہے، مقصود اللہ کی رضا ہے، رسم العین اللہ کی رضا ہے، لیکن اس سے کمتر درجے میں مطلوب اگر ہے تو جنت ہے. آخرت کی دنیا میں کوئی جزا، کوئی بدلہ کسی بھی نوعیت کا، چاہے وہ بالکل محسوس ہو، مادی شکل میں ہو، اور چاہے وہ غیر مادی شکل میں، شہرت ہے، تعریف ہے، ڈنڈورا پٹ رہا ہے، کسی بھی شکل میں اگر کوئی مقصود دنیاوی پیش نظر ہے، تو چاہے وہ بظاہر اپنی ظاہری شکل کے اعتبار سے کتنی ہی بڑی نیکی نظر آتی ہو، وہ عمل نیکی کا عمل نہیں ہے. اب اس کے بعد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم. یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ انفقوا کے ساتھ سبیل اللہ کا لفظ نہیں آیا ہے، اسی لیے میں نے آپ کو شروع میں وہ 10 اصطلاحات، جن میں زکوٰۃ بھی 2 دفعہ آیا ہے، ایک زکوٰۃ ہے وہ معین عبادت ارکان اسلام میں سے، اس کے اپنے قواعد ہیں، شرائط ہیں، قوانین ہیں، ضوابط ہیں. ایک ہے عام اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے مال خرچ کرنا، وہ بھی گویا کہ زکوٰۃ میں آئے گا. اسی طریقے سے انفاق، مال خرچ کرنا کسی بھی مد میں ہو، اور ایک یہ ہے کہ انفاق فی سبیل اللہ. تو ابھی پہلی 2 آیتیں آئی تھیں انفاق فی سبیل اللہ کی، اب مجرد انفاق آ رہا ہے جس میں کہ دونوں یہ مدیں کور ہو جائیں گی. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض. اے ایمان والو، خرچ کرو ان پاک چیزوں میں سے بھی جو تم نے کمائی ہیں، اور ان میں سے بھی جو ہم نے نکالی ہے تمہارے لیے زمین سے. اس آیت میں 2 باتیں نوٹ کیجئے. میرے علم کی حد تک یہ واحد مقام ہے جہاں انسان دنیاوی محنت کر کے اگر کچھ کمائی کرتا ہے تو اس کے لیے لفظ کسب آیا ہے. قرآن مجید میں جو بھی مادی چیزیں دنیا میں انسان حاصل کرتا ہے، ان کے لیے اصل جو لفظ ہے وہ فضل ہے، یا اللہ کا فضل ہے جو اللہ تمہیں دیتا ہے. یہ تمہاری محنت کا نتیجہ نہیں ہے، چاہے ہل تم نے چلایا اور کھیت کے اندر بیج تم نے ڈالا، آبیاری تم نے کی، کھیتی کی حفاظت تم نے کی، پھر تم نے ہی جو ہے وہ فصل کاٹی ہے، سب کچھ کیا ہے، لیکن اسے فضل سمجھو، اسے اپنی محنت کا ثمرہ نہ سمجھنا. یہ فضل ہے، اللہ تعالیٰ کا عطا ہے، اللہ کی جود و سخا ہے. تمہاری ساری محنت کے باوجود کچھ نہ ملتا، یہ بھی ہو سکتا تھا، تو جو بھی ملا ہے اسے اللہ کا فضل سمجھو. قسم جو ہے لفظ قرآن مجید میں، وہ اعمال کے لیے آتا ہے، نیکی کی کمائی یا بدی کی کمائی. اچھے اعمال کیے ہیں اچھی کمائی ہے، برے اعمال کیے بری کمائی ہے. لیکن یہ واحد مقام ہے میرے علم کی حد تک جہاں پہ کہ معاشی محنت اور جد و جہد کے نتیجے کو بھی قسم سے تعبیر کیا گیا. اور 2 نوٹ کیجئے، وَمِمَّا أَخْرَجْنَا لَكُم مِّنَ الْأَرْضِ، زمین میں سے ہم نے نکالا ہے تمہارے لیے، یعنی چاہے محنت تم نے کی ہے، تم نے ہل چلایا ہے، تم نے بیج ڈالا، لیکن جو نکالا ہے اس کو تو ہم نے نکالا ہے. پالتا ہے بیج کو مٹی کی تاریکی میں کون، کون ہے وہ؟ انتم تزرعونها ام نحن الزارعون. یہ جو تم نے بیج ڈال دیا تھا، کیا تم اسے اگاتے ہو یا اگانے والے ہم ہیں؟ اور حضور نے فرمایا، اس کا جواب دیا کرو، بل انت یا رب، اے اللہ تو ہے اگانے والا، اگانے والے ہم نہیں ہیں. ہاں بیج ہم نے ڈال دیا تھا، لیکن اس بیج کا اگنا اور اس کا پودا بننا اور اس کا بارآور ہونا اور اس میں سٹے لگنا، یہ سب تیرا کمال ہے، تیری قدرت ہے، ہمارے ہے تو اقتدار میں تو ان میں سے کوئی کام بھی نہیں ہے. انتم تزرعونها ام نحن الزارعون، بل انت یا رب، پروردگار تو ہی ہے جو اگاتا ہے اس دانے کو. اسی طریقے سے یہاں فرمایا، ومما اخرجنا لكم من الارض، یعنی اب 2 طرح کی چیزیں ہیں. ایک قسم تو وہ ہے جو دکان پر بیٹھ کر، یا آج ہم کہیں گے فیکٹری میں یا دفتروں میں کام کر کے آدمی کما رہا ہے، اور ایک ایک کھیتوں میں سے انسان محنت کر کے جو زراعت وہ کر رہا ہے، اس سے جو اسے فصل مل رہی ہے. ان دونوں مدوں میں سے تمہیں خرچ کرنا ہے. چنانچہ وہ جو معین زکوٰۃ ہے، یہ آپ کو معلوم ہے نقد پر بھی زکوٰۃ ہے، نقد چاہے سونا چاندی کی شکل میں ہو، چاہے نقدی کی کوئی اور صورتیں ہو،
یا اور اموال تجارت ہوں وہ بھی نقد ہیں, ان میں سے بھی آپ کو زکوٰۃ دینی ہے. اور اگر آپ کی کھیتی ہے اور وہ آپ کی ملکیت ہے, اس میں سے آپ کو عشر نکالنا ہے یا نصف عشر نکالنا ہے. اگر تو بارانی ہے کہ جس کی اریگیشن بھی اللہ تعالیٰ ہی نے کی ہے, بارش آسمان سے آئی ہے, آپ کی محنت کو کوئی دخل نہیں ہے, نہ آپ کو اس کی کوئی قیمت دینی پڑی ہے, نہ اس کا کوئی آپ کو جو ہے وہ مالیانہ دینا پڑا ہے, کچھ بھی نہیں, آبیانہ نہ کچھ بھی نہیں دینا پڑا ہے, تو اس لیے وہاں سے تو دسواں حصہ آپ کو دینا ہے. البتہ جہاں آرٹیفیشل اریگیشن ہے, آپ نے اگر نہر کا پانی لیا ہے تو آبیانہ دے رہے ہیں, آپ نے ٹیوب ویل لگایا ہے تو اس کے اندر جو بھی آپ کا تیل جل رہا ہے, ڈیزل, اس کے پیسے آپ نے خرچ کیے ہیں, بجلی ہے تو اس کا بل آپ دے رہے ہیں, تو پھر وہ نصف عشر رہ جائے گا, یعنی بیسواں حصہ. عشر یا نصف عشر, یہ ہے آپ کی پیداوار میں سے زمین کی, اور وہ جو ہے زکوٰۃ جو مال کا ہے اس کے اپنی اپنی جو ہیں وہ شرح ہیں مختلف. تو یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم. اب یہاں طیبات خاص طور پر کہا گیا ہے, اس کو آپ آگے چل کر سمجھیں گے کیوں کہا گیا, پاکیزہ چیزیں. یعنی یہ کہ آپ فرض کیجئے گندم میں سے عشر نکالنے لگے ہیں, تو کہیں گندم جو ہے وہ اگر پڑی ہوئی تھی باہر ڈھیری, اس پر بارش ہو گئی ہے, تو جو اوپر اوپر کی سطح والی ہے آپ نے وہ ذرا ایک طرف کر کے کہا عشر والا آئے گا تحصیلدار تو اس کو یہ دے دیں گے, یہ نہیں. اللہ کی راہ میں دینا ہے تو بہتر مال, جیسے کہ چوتھے پارے کی پہلی آیت ہے, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تم نیکی کے مرتبے اور مقام کو حاصل ہی نہیں کر سکتے جب تک کہ خرچ وہ نہ کرو جو تمہیں محبوب ہو, پسندیدہ مال اللہ کی راہ میں دو. یہ نہیں کہ جو اذکار رفتہ ہے بیکار ہو گیا ہے, کپڑا بالکل بوسیدہ ہو گیا ہے پھٹ گیا ہے اب وہ کسی غریب کو دے دیا ہے, جوتے بالکل ٹوٹ گئے ہیں تو اب کسی غریب کو دے دیا, یہ نہیں. یہ تو در حقیقت یہ اللہ تعالیٰ جو غنی ہے وہ دے جسے رہے ہو, وہ دینا تو گویا کہ تم اللہ کے نام پر دے رہے ہو تو اللہ کو دے رہے ہو, تو اللہ کو دینے کے لیے تو بہتر مال تمہیں نکالنا چاہیے. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. تو طیبات کا لفظ آیا ہے وہ در حقیقت اس کے تقابل سے واضح ہو جائے گا جو آگے چل کر آ رہا ہے. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم ومما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الخبیث منہ. اپنے اس مال میں سے جو ردی مال ہے اس کا ارادہ نہ کرو کہ وہ نکال دو زکوٰۃ کے اندر, اور وہ نکال دو تم سب صدقات کے اندر اور عشر کے اندر. تیمم کے لفظی معنی ہوتے ہیں قصد کرنا, اما یا امو سے ہے نا, امام جس کا کہ ارادہ کیا جاتا ہے, جو راستہ ہے بڑی شاہراہ ہے اسے بھی امام کہتے ہیں, بے امام مبین, اس لیے کہ آدمی در حقیقت اسے فالو کر رہا ہے, اس کے پیچھے پیچھے چل رہا ہے, گویا کہ راستہ آگے آگے چل رہا ہے اور آپ اس کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں. اس طرح امام کون ہوتا ہے, جس کے پیچھے آپ چلتے ہیں, جس کی اقتداء کرتے ہیں. نماز کا امام ہے تو آپ اس کی پیروی کر رہے ہیں, اور اس سے تیمم بنا ہے قصد کرنا, ارادہ کرنا. جیسے تیمم ہم کہتے ہیں وہ تیممو سعیدا طیبا, تو قصد کرو پاک مٹی کا, پانی نہیں ہے تو پاک مٹی کا قصد کرو, اس سے اپنے ہاتھ اور چہرے کو جو ہے مل لو, تو یہ گویا کہ وضو کا قائم مقام ہو جائے گا. یہاں یہ اپنے اصل لغوی معنی میں آیا ہے, ولا تیمم الخبیث منہ, اس میں سے جو ردی مال ہے جو ناپسندیدہ ہے تمہارے نزدیک, تنفقونا کہ اسے تم خرچ کرو, ولستم بآخذیہ الا ان تغمضوا فیہ, اور تم ہرگز اسے قبول کرنے والے نہ ہوگے اگر خدا نہ خواستہ اس وقت تو دے تم رہے ہو لینے والا کوئی محتاج سامنے کھڑا ہے جسے زکوٰۃ دے رہے ہو. ذرا تصور کرو, ہو سکتا ہے کہ تم لینے والے بن جاؤ, کوئی اور تمہیں دینے والا ہو, زمانے کا انقلاب آ سکتا ہے, کل ہو سکتا ہے تم ہاتھ پھیلا کر کھڑے ہو کسی کے سامنے, اور پھر تمہاری عزت نفس گوارا نہیں کرے گی کہ وہ مال تم قبول کرو, اور وہ تمہیں اپنا جو اذکار رفتہ دل سے جو اتر گیا مال وہ اتار کر تمہیں دے دے, یا ردی مال جو ہے تمہیں دے دے زکوٰۃ کے اندر یا خیرات کے اندر. تو دیکھو ذرا غور کرو, اپنے آپ کو اس کی جگہ پر رکھ کر اور سوچو. وَلَسْتُمْ بِآخِذِهِ إِلَّا أَن تُغْمِضُوا فِيهِ, اللہ یہ کہ چشم پوشی کر جاؤ, خاموشی کرو, کیا کریں اب اس وقت تو محتاجی ہے, وہ دل تو جو ہے وہ رو رہا ہے لیکن یہ کہ زبان تو خاموش ہے. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, پھر جان لو اللہ تعالیٰ غنی ہے, یہ دے جسے رہے ہو وہ در حقیقت سائل کا ہاتھ نہیں اللہ کا ہاتھ ہے, اور اللہ غنی ہے, اس کے ساتھ اس کا جو مقام بلند ہے اس کے مناسبت کے ساتھ اس کے ساتھ معاملہ کرو. وہ تم جو بھی خیرات و صدقات دے رہے ہو چاہے وہ کوئی سائل ہے یا کوئی غریب ہے محتاج ہے مسکین ہے, لیکن حقیقت میں تم اللہ کے نام پر دے رہے ہو تو گویا کہ اللہ کو دے رہے ہو. وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ, جان لو کہ اللہ غنی ہے, اور حمید, حمید کہتے ہیں محمود فی ذاتہی, یعنی وہ ایک ایسی ہستی کہ جس کو اپنی ذات میں خود بخود محمود ہے. ایک تو بھلائی خیر حسن ایسا ہوتا ہے کہ جس کو آدمی بیان کرتا ہے, دیکھو بھائی اس میں یہ خوبی بھی ہے, دیکھو اس کے اندر یہ بھی حسن کا پہلو ہے,
اور ایک وہ درجہ ہے بھلائی کا حسن کا جو از خود ظاہر ہے، اس کو بیان کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ حاجت مشاتا نہیں صورت دل آرام را، کہ یہاں پہ کوئی ضرورت ہی نہیں ہے نہ تزئین کی نہ آرائش کی نہ تحسین کی نہ پوائنٹ آؤٹ کرنے کی، نہیں، وہ تو از خود محمود ہے، اپنی ذات کے اندر اس قدر ستودہ صفات ہے کہ اسی کسی حمد کی احتیاج ہی نہیں ہے، اپنی ذات میں خود بخود محمود حمید ہے۔ الشیطان یعدکم الفقر، دیکھو شیطان تمہیں ڈراتا ہے فقر سے، نہ دو مال، سیت کر رکھو، ضرورت کے وقت کام آئے گا، کل پتہ نہیں کیا صورت پیدا ہو جائے، اسے اپنے پاس رکھو، یہ بخل ہے۔ الشیطان یعدکم الفقر، وہ تمہیں فقر سے ڈراتا ہے، ویامرکم بالفحشاء، اور تمہیں حکم دیتا ہے بے حیائی کے کاموں کا، واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اور اللہ تعالیٰ تم سے وعدہ کر رہا ہے اپنی جانب سے مغفرت کا بھی اور فضل کا بھی۔ اب یہ لفظ فضل آ گیا قسم کے مقابلے میں، اللہ تمہیں دے گا، بے حساب دے گا، بغیر استحقاق کے دیتا ہے، تو اگر تم کسی درجے میں بھی استحقاق اپنا قائم کر لو پھر تو 700 گنا دے گا، 7000 گنا دے گا، باقی تو وہ بلا استحقاق بھی دیتا ہے، فضل ہے جو وہ دے رہا ہے تمہیں دنیا کے اندر۔ واللہ یعدکم مغفرۃ منہ وفضلا، اللہ وعدہ کرتا ہے تم سے مغفرت کا بھی اور فضل کا بھی۔ واللہ واسع علیم، دوبارہ وہی دو الفاظ آ گئے جو پہلی آیت میں آئے تھے، اللہ تعالیٰ کی دو صفات، اللہ بہت وسعت والا ہے، بہت وسعت والا ہے، بہت وسعت والا ہے، اس کے خزانے اتھا ہیں، نا پیدا کنار ہیں، بے انتہا ہیں، اور وہ ہر شے کا جاننے والا ہے، ہر شخص کے ہر ہر عمل کا حساب اس کے ہاں موجود ہے، اس کے کمپیوٹر جو ہیں وہ بڑے جوائنٹ کمپیوٹر ہیں، بہت سپر کمپیوٹرز ہیں اس کے ہاں، کہ ایک بٹن دبے گا اور آپ کا پورا زندگی کا اعمال نامہ آپ کے سامنے ہوگا، بلکہ فلم چلے گی، آپ خود کرتے ہوئے دیکھ لیں گے کہ میں نے اس وقت یہ کام کیا تھا، وہ فلم تو تیار ہو رہی ہے اللہ کے ہاں۔ آج تو ظاہر بات ہے کہ یہ چیزیں ہماری سمجھ میں بھی آتی ہیں، آج سے کچھ عرصے پہلے تک تو یہ کل کا کل ایمان بالغیب تھا، اب اس میں ایمان بالغیب کا حصہ کم ہوتا جا رہا ہے، اس لیے کہ اب تو چیزیں سمجھ میں آ رہی ہیں، بٹن کے سائز کے ٹیپ ریکارڈر موجود ہیں، آپ گفتگو کر رہے ہیں اور آپ کے سامنے گمان بھی نہیں ہے کہ آپ کی گفتگو ریکارڈ ہو رہی ہے، جو آپ کا مخاطب ہے آپ سمجھ رہے ہیں بٹن لگا ہوا، بٹن نہیں، وہ تو ٹیپ ریکارڈر ہے اس کا، اور اس کے اندر آپ کی گفتگو پوری ریکارڈ ہو رہی ہے، آپ کا کیمرہ ہے، منیچر کیمرہ لگا ہوا ہے، اور آپ کی ہر حرکت جو ہے وہ اس کی تصویر، اس کی فلم تیار ہو رہی ہے، وہ تو پھر ایک بٹن دبائیں گے جیسے کمپیوٹر کا بٹن آپ دباتے ہیں اور ساری تصویر سامنے، اور اسی طریقے سے ہوگا وہاں۔ اسی لیے تو پھر جیسے سورہ کہف میں نقشہ کھینچا گیا ہے کہ کفار پکار اٹھیں گے، ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاہا، یہ کیسا اعمال نامہ ہے، اس نے تو چھوٹی سے چھوٹی مائنوٹس ڈیٹیلز کو بھی اومٹ نہیں کیا ہے، ہر شے اس کے اندر موجود ہے، اس لیے حیران ہو جائیں گے، اس لیے کہ قرآن مجید میں آیا ہے ایک مقام پر، یہ سورہ حمیم سجدہ میں، کہ وہاں کہا جائے گا تم اکثر، تمہارا خیال تھا کہ جو کچھ تم کرتے ہو اس کا اکثر حصہ تو اللہ کے علم میں ہے ہی نہیں، تم تو یہ سمجھتے تھے، اور یہ چیز ہمارے ہاں ایک بہت بڑا فلسفہ جو ہے، مشائین جو کہلاتے ہیں، ارسطو کے جو ماننے والے ہیں، اور ہمارے متکلمین جو ہیں وہ اکثر و بیشتر مشائین ہیں، ارسطو کے شاگرد ہیں، ان کا ارسطو کے نزدیک اللہ تعالیٰ عالم بالکلیات ہے، عالم بالجزیات نہیں ہے، کلیات بڑے بڑے اصول، بڑی بڑی چیزیں اللہ کے علم میں ہیں، یہ جزیات چھوٹی چھوٹی یہ اللہ کے علم میں نہیں ہے۔ اب بڑے بڑے فلسفیوں کا یہ قول اگر ہو موجود تو آپ اس سے اندازہ کیجئے عام آدمی کے دل میں، تو کیا پتہ اللہ تعالیٰ اپنے مگن میں ہوگا، کہیں اپنی دھن میں ہوگا، کہاں وہ میری طرف متوجہ ہوگا کہ میری ہر حرکت جو ہے اس کو نوٹ کر رہا ہو، لیکن قرآن تو یہ کہتا ہے کہ ایک دانہ بھی گرتا ہے کسی درخت سے، کوئی بیج اور زمین کے اندر، وہ بھی اللہ کے علم میں، ولا حبت، ایک دانہ بھی اللہ کے علم میں، پتہ تک نہیں جنبش کھاتا مگر اللہ کے علم میں۔ اس حوالے سے اللہ کا علم جو ہے، واللہ واسع علیم، یوت الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، یہ آیت جو اس ذکر میں آئی ہے تقریباً درمیان میں، یہ ساری بحث تو ہے صدقات، خیرات، انفاق، اللہ کی راہ میں خرچ کرنا، اللہ کے دین کے لیے لگانا، اس کا مقام و مرتبہ، اور اس میں اگر ریاکاری ہے تو اس کی کیا حیثیت ہے، لیکن یہاں جو حکمت کا لفظ اس دوران میں آیا ہے اس سے تعلق یہ معلوم ہوتا ہے کہ اصل میں حکمت جسے ہم کہتے ہیں اس کا اصل منبع اور سرچشمہ جو ہے وہ سخاوت ہے۔ اگر انسان مال خرچ کر سکتا ہے اللہ کی رضا جوئی کے لیے تو حکمت سے اسے حصہ ملے گا، ورنہ نہیں۔ اندر جو عقل، باطنی بصیرت جسے کہتے ہیں، یوتی الحکمت من یشاء، اللہ تعالیٰ حکمت عطا فرماتا ہے جس کو چاہتا ہے،
وَمَنْ يُوتَ الْحِكْمَتَ فَقَدْ أُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا، اور جسے حکمت عطا ہو گئی اسے تو بہت بڑا خیر عطا ہو گیا۔ یہ حکمت جو ہے یہ حکمت یوں سمجھیے کہ بڑی حکمت دین بھی ہے، حکمت کلی، پھر حکمت جزی بھی ہے۔ ہر عمل کی جو حکمت ہے اس کے پیچھے جو حکمت ہے، اس کے پیچھے جو مقصد کار فرما ہے، اس کی جو اصل روح ہے، پھر کون سا عمل جو ہے وہ مقدم ہے، کون سا مؤخر ہے، کون سا اساسی ہے، کون سا ثانوی درجے کا ہے، ان ساری چیزوں کا بھی، یہ بھی حکمت ہی کے اجزاء ہیں۔ حکمت کلی یعنی حکمت ایمانی، چند خانی حکمت یونانیہ، مولانا روم کہتے ہیں کب تک پڑھتے رہو گے یونانیوں ہی کا فلسفہ اور یونانیوں کے حکمت، حکمت ایمانی آ رہا ہم بے خان، کبھی ایمان والی حکمت جو ہے اس کو بھی سمجھو، اس کو پڑھو، قرآن کی حکمت کو سمجھو۔ تم یہ جو یونانیوں کی، چاہے وہ ارسطو کی ہے یا افلاطون کی ہے، یہ دو حکمتیں ہیں دنیا میں وہی چل رہی ہیں، یا صوفی منش لوگ ہیں تو افلاطون کی حکمت کے قائل ہیں، اور یا اگر متکلمین ہیں تو وہ ارسطو کی حکمت کے قائل ہیں۔ چند خانی حکمت یونانیاں، حکمت ایمانیاں را ہم بے خان، کبھی ذرا ایمان والی حکمت پر بھی غور کرو، اسے بھی پڑھو اور سمجھو۔ تو یہ حکمت جو حاصل ہوتی ہے حکمت ایمانیاں، یہ در حقیقت مال کے خرچ کرنے سے، جیسے مقام صدیقیت کے ضمن میں میں نے ضمناً آج عرض کر دیا تھا، سورۃ اللیل یہ سورۃ صدیقی ہے، مقام صدیقیت کے لیے وہ سورہ مبارکہ ہے، اور یہ اصل میں امام راضی کے الفاظ ہیں۔ سورۃ الضحیٰ سورۃ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد آتی ہے سورۃ الضحیٰ، یہ ہے حضور کی سورت، بس سورۃ اللیل سورۃ الصدیق، یہ صدیق اکبر کی سورت ہے، اور صدیقیت کا مقام اس میں سامنے آتا ہے، اور اس کی بھی اصل بات کیا ہے، فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى، جس میں عطا کا مادہ موجود ہے، جود و سخا کا مادہ موجود ہے، جو دیتا ہے اپنا مال خرچ کرتا ہے، الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى، آخر میں پھر اس صورت کے اندر فرمایا، جو اپنا مال خرچ کرتا ہے تزکیہ کے حصول کے لیے۔ اور اس کی مکمل ترین مثال جو ہے وہ حضرت ابو بکر صدیق ہیں، جو الصدیق الاکبر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، اس میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں، سب سے بڑے صدیق، تمام انبیاء کے بعد پوری نوع انسانی میں افضل ترین شخصیت ابو بکر صدیق کی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، تمام انبیاء کے بعد، انبیاء کا اپنا کارڈر ہے انبیاء اور رسل، اس کے بعد ہر نبی کے صدیق بھی ہے، لیکن تمام صدیقین میں، جیسے کہ تمام انبیاء اور رسل میں حضور کا مقام و مرتبہ سب سے بلند ہے، ایسے جملہ صدیقین جو بھی انسانی نسل کے اندر آدم کی نسل میں ہوں گے تا قیام قیامت، اور جو ہوئے ہیں آج تک، ان کے بھی سردار جو ہے وہ حضرت ابو بکر ہیں۔ یوتی الحکمت من یشاء ومن یوت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا وما یذکر الا اولو الالباب، لیکن نصیحت اخذ تو وہی کرتے ہیں جو ہوش مند ہوتے ہیں، عقل مند ہوتے ہیں۔ اس پر ہماری گفتگو ہوا کرتی ہے، جو منتخب نصاب میں حصہ دوم کا جو سبق ہے سورہ آل عمران کے آخری رکوع پر، اولو الالباب کون ہوتے ہیں؟ لب کہتے ہیں کسی شے کے خلاصے کو، کسی شے کا اصل خلاصہ، کسی شے کی جو اصل روح ہے۔ تو انسان کی اصل شے ہے اس کا شعور، اس کی ہوش، اس کا عقل، اس کے اندر تعقل اور تفہم کا مادہ۔ تو وہ لوگ جو ہوش مند ہیں، وہ لوگ کہ جو عقل سے کام لینے والے، الذین یعقلون، وہ ہیں اولو الالباب۔ تو حکمت کے لیے دو چیزیں ضروری ہو گئیں، ایک تو یہ کہ انسان کی عقل جو ہے وہ بیدار ہو، چوکس ہو، اور دوسرے یہ کہ اس کے اندر اخلاقی طور پر سخاوت اور جود اور اعطا کا مادہ موجود ہو۔ یہ دو چیزیں جمع ہو کر صدیقیت کے مقام، دو سے مرکب ہوتا ہے مقام صدیقی۔ فَأَمَّا مَنْ أَعْطَى وَاتَّقَى وَصَدَّقَ بِالْحُسْنَى فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى وَمَا أَنْفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُهُ، اور جو بھی تم خرچ کرتے ہو، جو بھی خرچ اللہ کی راہ میں کرتے ہو، اور یا جو بھی نذر تم مانتے ہو، کوئی منت مانتے ہو، یہ بھی ایک طریقہ ہے، اگرچہ یہ کوئی اچھا طریقہ نہیں ہے کہ اللہ میرا فلاں کام کر دے تو میں یہ کروں گا، اور اس میں یہ بھی آدمی کرتا ہے میں 100 نفل پڑھوں گا، یا یہ کہ یہ میں اتنی خیرات کر دوں گا، یا یہ نیک کام کروں گا۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایسی سوداگری کرنی نہیں چاہیے یہ، لیکن دنیا میں پہلے بہت اس کا رواج ہوتا تھا، اب جو ہے ہمارے دین میں آ کر اس کا وہ مقام نہیں رہا، لیکن یہ ضرور ہے کہ اگر کوئی نظر مانی ہو، کوئی منت مانی تو پوری کرنی ضروری ہے۔ یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، سورۃ الدہر میں جو آیا ہے، جو وفا کرتے ہیں پورا کرتے ہیں اپنی نظر کو۔
تو جو بھی شخص نظر دے، فرض کیجیے اس نے کہا تھا میں یہ خیرات کروں گا، تو وہ خیرات کر رہا ہے، جو بھی تم اللہ کی راہ میں انفاق کرتے ہو یا جو بھی نظر تم اللہ تعالیٰ کے جناب میں پیش کرتے ہو، فَإِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُهُ، اللہ تعالیٰ اس سے واقف ہے، اللہ اس کو جانتا ہے، وَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ أَنصَارَ، اور ظلم کرنے والوں کے لیے کوئی مددگار نہیں ہوں گے، یعنی جو بخل سے کام لے گا وہ ظالم ہے، جو نظر پوری نہ کرے وہ ظالم ہے، طے یہ کیا تھا اللہ کے ساتھ۔ اور یہی معاملہ یہ سمجھیے کہ وہ جو وعدہ سورہ توبہ میں آتا ہے کہ کچھ لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا تھا، وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ، اور ان منافقین مدینہ میں سے کچھ لوگ وہ بھی ہیں جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا، اللہ اگر ہمیں غنی کر دے، اگر ہمیں خوب مال دے دے، دولت مند بنا دے، تو ہم خوب صدقہ خیرات کریں گے، خوب نیک بن جائیں گے۔ فلما آتاہم، جب اللہ تعالیٰ نے آتاہم من فضلہ، اپنے فضل سے نواز دیا، بخلوا بہی، تو اب بخل سے کام لیا، وتولوا وہم معرضون، اور وہ پیٹھ موڑ دی اور اعراض کیا، فآقبہم نفاقا فی قلوبہم، تو اللہ نے سزا کے طور پر ان کے دلوں میں نفاق کی بیماری پیدا کر دی۔ جو آخرت میں سزا ملنی ہے وہ تو ملنی ہے، دنیا میں نقد سزا یہ ہے کہ اللہ کے ساتھ کیے ہوئے کسی عہد کی خلاف ورزی کے نتیجے میں دل میں نفاق کا بیج پڑ جاتا ہے، اور وہی منافقت ہے جو آج مسلمانہ نے پاکستان کی سیرت و کردار کے اندر یوں سمجھیے کہ جزو لا ینفک کے طور پر آ گئی، اس لیے کہ من حیث القوم ہم نے اللہ سے وعدہ کیا تھا، اے اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوری غلامی سے نجات دے، ہمیں علیحدہ ملک دے دے، ہم وہاں پر تیرے دین کا بول بالا کریں گے، اور ہم نے وہ ابھی تک نہیں کیا، وعدہ خلافی اللہ سے کی ہوئی ہے۔ لہذا فرمایا یہ ظالمین، وما للظالمین من انصار، ان تبدوا الصدقات فنعم ما هي، اگر تم اپنے صدقات کو ظاہر کرو، اعلانیہ صدقے دو، تو بھی یہ بہت اچھا ہے۔ کس لیے اچھا ہے؟ کہ چلیے کم سے کم مسکینوں کی ضرورت تو پوری ہوگی، یعنی ریاکاری کے تحت بھی کسی نے کیا ہو، ایک تو یہ ہے کہ آدمی کر رہا ہے خلوص کے ساتھ لیکن اعلانیہ کر رہا ہے، جیسا کہ آپ کے علم میں ہونا چاہیے زکوٰۃ جو ہے وہ تو چونکہ حساب کتاب سے اسلامی ریاست میں لی جاتی ہے، وہ تو اعلانیہ ہے، لیکن یہ کہ عام جو آپ صدقہ خیرات کریں تو اس میں اخفاء پسندیدہ ہے، جس کے لیے یہاں تک الفاظ حدیث میں آئے ہیں کہ جو تمہارا داہنا ہاتھ دے بائیں ہاتھ کو پتہ نہ چلے، تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ تو در حقیقت معاملہ جو ہے یا خلوص جو ہے اس کا ثبوت تو یہی ہوگا، ورنہ تم نے اگر ظاہر کیا تو گویا کہ تم چاہتے ہو کسی نہ کسی درجے میں لوگوں کے علم میں آئے، لوگوں کو پتہ چلے یہ بڑا سخی ہے، یہ بڑا دیالو آدمی ہے، یہ تو بڑا خیرات کرنے والا ہے، تو بہرحال لیکن پھر بھی کم سے کم یہ تو ہے کہ کچھ نہ کچھ بھوکوں کا پیٹ تو بھرے گا، کچھ نہ کچھ مریضوں کو دوا دارو تو مل جائے گی، فنعم ما هي، تو ٹھیک ہے۔ اور اس میں بھی ہو سکتا ہے کہ خلوص نیت بھی ہو اور اس کے ساتھ ہی اظہار بھی ہو، اظہار بعض اوقات اس لیے بھی ہوتا ہے کہ دوسروں کو بھی ترغیب ہو، میں اگر یہ کر رہا ہوں تو لوگوں کے اندر ہمت بنے کہ وہ بھی آگے بڑھیں اور وہ بھی اس کے لیے خرچ کریں۔ جب آپ جلسہ عام کے اندر کبھی اس طرح کا معاملہ کرتے ہیں کہ آج ضرورت ہے اس دین کے لیے اس کام کی، تو اس میں لوگ ایک دوسرے سے آگے بڑھ چڑھ کر جو ہے اس میں حصہ لے رہے ہیں، تو اس کے اندر یہ روح شامل ہوتی ہے کہ تشویق و ترغیب کا ذریعہ بن جائے۔ چنانچہ غزوہ تبوک کے موقع پر حضور نے یہ شکل اختیار کی، ایک اعلان عام کے ساتھ جو ہے وہ ڈھیر لوگ لے کے باہر آ رہے تھے، ڈھیر لگتا چلا جا رہا تھا اور سب کے سامنے تھا جو بھی کچھ لوگ لے کر آ رہا ہے، تو یہ دونوں شکلیں جو ہیں اپنی جگہ پر ہیں۔ تو فرمایا ان تبدوا الصدقات فنعم ما هي، اگر تم ظاہر کرو اپنے صدقات کو اور خیرات کو تو یہ بھی اچھا ہے، ٹھیک ہے، وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، اور اگر تم اس کو اخفاء کے ساتھ ضرورت مندوں تک پہنچا دو تو یہ تمہارے لیے بہت بہتر ہے، یعنی اس میں ریاکاری کا کوئی شائبہ ہی نہیں رہے گا، ریاکاری کا امکان ہی نہیں رہے گا، نہیں ہوگا کہ شیطان تمہارے دل کے اندر وہ بات ڈال سکے، اس لیے کہ آپ نے تخفوہا اخفا کے ساتھ چھپا کر، و تو تل فقرا، جو محتاج ہے جو ضرورت مند ہے اس تک آپ نے وہ پہنچا دیا اپنا مال اخفا کے ساتھ خفیہ طور پر، تو فہوا خیر لکم، یہ تمہارے حق میں بہتر ہے، یعنی وہ فقراء کے لیے بہتر تھا، تم نے اگر دیا اعلانیہ تو چلو لوگوں کی بھوک تو مٹی ہے، لوگوں کی ضرورتیں تو پوری ہوئی ہیں نا، کچھ نہ کچھ فائدہ تو ہو گیا، فنعم ما هي، ان تبدوا الصدقات فنعم ما هي وان تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم، اور اللہ تعالیٰ تمہاری برائیوں میں سے کچھ کو دور کر دے گا، کفارہ بنا دے گا تمہارے ان صدقات کو، واللہ بما تعملون خبیر، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے، یہ نہ سمجھنا جب تک کہ کسی
کسی جگہ پر درج نہ ہو جائے، کوئی رسید ایشو نہ ہو جائے، اور کسی فہرست میں نام نہ آ جائے، کہیں جو تختی نہ لگ جائے کہ اس نے اتنے لاکھ روپے دیے تھے اس مسجد کی تعمیر میں یا فلاں چیز کی تعمیر میں، ادارے کی تعمیر میں، اس وقت تک اللہ کو کیسے پتا چلے گا؟ نہیں، اللہ تو تم انتہائی اخفاء کے ساتھ جو دے رہے ہو، جو تمہارے دانے ہاتھ نے دیا اس سال میں کہ بایاں ہاتھ بھی نہیں جانتا، اللہ تو وہ بھی جانتا ہے۔ واللہ بما تعملون خبیر، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے باخبر ہے۔ لیس علیک ہداہم ولکن اللہ یہدی من یشاء، اے نبی آپ پر یہ ذمہ داری نہیں ہے کہ لازماً انہیں ہدایت دے دیں، یہ تو اللہ ہدایت دیتا ہے جس کو چاہتا ہے۔ اب اس میں گویا کہ ایک التفات حضور کی طرف ہوا ہے کہ اے نبی آپ کی تعلیمات پہنچا رہے ہیں، اور ظاہر بات ہے کہ دو تہائی سے زیادہ قرآن تو شائع نازل ہو چکا تھا جب یہ سورہ بقرہ نازل ہو رہی ہے، پورا مکی قرآن نازل ہو چکا تھا۔ اس کے باوجود بہت سے لوگ ہیں، جیسے کبھی کبھی مجھے ایک احساس ہوتا ہے کہ جب سے میں خطبہ دے رہا ہوں بعض حضرات جو ہے وہ پہلی صف میں مجھے بیٹھے نظر آتے ہیں، لیکن ایک قدم بھی آگے بڑھانے کو تیار نہیں ہے کہ وہ میرے دست و بازو بنے، تنظیم میں شامل ہوں، انجمن میں آئیں، وقت لگائیں، تعاون کریں، عملی تعاون زیرو۔ اسی اب ہوتا کسی اثر ہوتا ہے انسان کے اوپر کہ کیا ہو گیا انہیں، تو ایسے ہی حضور پر بھی کبھی کبھی طبیعت کے اوپر یہ کیفیت آتی تھی کہ یہ اتنی صاف باتیں، اتنی واضح باتیں، اللہ کی آیات میں پڑھ کر سنا رہا ہوں، میری نیت پر یہ شبہ نہیں کر سکتے، میری سیرت اور میرے کردار پر کوئی داغ نہیں ہے، پھر بھی یہ لوگ کیوں ایمان نہیں لا رہے، کیوں نہیں تصدیق کر رہے، کیوں نہیں حق کی طرف جو ہے پیش قدمی کر رہے، کیوں نہیں انفاق کے لیے زیادہ سے زیادہ جو تیار ہو جاتے ہوں، کیوں نہیں یہ جہاد کے لیے نکلنے کے لیے بیتاب رہتے، کہ نغمے بیتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے۔ یعنی یہ کہ کیفیت تو یہ ہونی چاہیے کہ وہ وقت آئے، شوق شہادت ہو، ذوق جہاد ہو، یہ ہونا چاہیے۔ تو لیکن اس طرح کی کیفیات میں یہ آیات آتی ہیں آپ کی دل جوئی کے لیے، لیس علیک ہداہم، اے نبی آپ کے ذمے، آپ پر ذمہ داری نہیں ہے کہ آپ انہیں ہدایت ضرور دے دیں، ان کے دلوں میں اتار دیں ہدایت کو۔ ولکن اللہ یہدی من یشاء، اور اللہ تعالیٰ تو ہدایت تو وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، اس کا اپنا چوائس ہے، وہ جانتا ہے کس کے دل میں طلب ہے، کس کے دل میں نہیں ہے، کون اس کا اہل ہے، کون نہیں ہے، لہذا وہ اگر دیتا ہے تو اس کی طلب اور اس کی اہلیت کی بنیاد پر۔ وما تنفقوا من خیر فلانفسکم، اور دیکھو اب یہاں پہ التفات دوسری طرف ہو گیا، دیکھو مسلمانوں تم جو کچھ خرچ کرو گے تو اپنے بھلے کے لیے کرو گے۔ نبی تمہیں ترغیب دلا رہے ہیں، تمہیں جو ہے تشویق جو کر رہے ہیں، شوق دلا رہے ہیں، لیکن ظاہر بات ہے وہ ما تنفقوا من خیر فلانفسکم، جو کچھ تم خرچ کرو گے وہ نبی کے لیے نہیں ہوگا، نبی نے کوئی اس کو اپنے گھر میں جمع نہیں کر لینا ہے، کوئی اسے اپنی جائیداد نہیں بنانی ہے، کوئی اسے جو ہے اپنی اولاد کے لیے چھوڑ کر نہیں دنیا سے جانا ہے، وہ تم اپنے لیے کر رہے ہو، اللہ کے دین کے لیے کر رہے ہو، آخرت کے لیے کر رہے ہو۔ وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، یہ وما تنفقون فعلا ظاہرا تو مضارے ہے، یہ فعل مضارے، لیکن اصل میں یہاں پہ قرآن مجید میں بہت سے مقامات پر آپ کو مثال مل جائے گی، فعل مضارے آتا ہے فعل امر یا نہیں کے معنی میں، جیسے سورہ صف میں ہے یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ، اب یہاں فعل امر ہے، یہ ایمان لاؤ اللہ پر، اس کے رسول پر، جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے، اور جہاد کرو اللہ کی راہ میں، اور اس میں کھپاؤ اپنے مال بھی اور اپنی جانیں بھی۔ اسی طرح وما تنفقون، نہیں خرچ کرو گے تم، اور آپ نے دیکھا انگریزی میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ کسی وقت زوردار جو ہے حکم دینے کے، یو ول ناٹ ڈو اٹ، اب یو ول ناٹ ڈو اٹ یہ تو مستقبل کا فیوچر ٹینس ہوا، تم یہ کام نہیں کرو گے، یہ تو ایک ہوا کہ خبریہ کلام ہو گیا، نہیں، یو ول ناٹ ڈو اٹ، تم ہرگز نہیں کرو گے، یہ نہیں کر سکتے ہو، تمہیں کرنے کی اجازت نہیں ہے، اس معنی میں یہ لفظ آیا یہاں پر۔ جنہوں نے یہ بات نہیں سمجھی ہے تو انہیں بڑی لمبی چوڑی تاویلیں کرنی پڑی ہیں۔ وما تنفقون الا ابتغاء وجه الله، نہیں خرچ کرو گے مگر اللہ کی رضا جوئی کے لیے، یہ دیکھ لو اپنی نیتوں کو خالص کرو، غریبانوں میں جھانکو، تمہارے لیے اگر کوئی اجر و ثواب ہے تو اسی شکل میں کہ اللہ تعالیٰ کی رضا کے سوا کوئی شے تمہارے پیش نظر نہ ہو۔ وما تنفقوا من خیر یوفى الیکم، اب یہ ماں جو ہے یہ دوسرا ماں ہے، وما تنفقوا من خیر، جو بھی کچھ تم خرچ کرو گے خیر میں سے، بھلائی میں سے، دولت میں سے، مال میں سے، یوفى الیکم وانتم لا تظلمون، وہ تمہیں پورا پورا لوٹا دیا جائے گا، اور تم پر کوئی ظلم نہیں ہوگا، کوئی حق تلفی نہیں ہوگی، کوئی اس میں کمی نہیں کی جائے گی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ اب جو آخری آیت آ رہی ہے سلسلے میں، یہ ہے در حقیقت، یہاں آ کر یہ دونوں مدیں مل گئی ہیں،
گویا کہ میں نے عرض کیا تھا دو مدیں ہیں، ایک محتاج انسانوں کو دینا، فقیر ہے، محتاج ہے، مسکین ہے، یتیم ہے، بیوہ ہے، بھوکا ہے، بیمار ہے، مسافر ہے، مقروض ہے، ایک مد یہ ہے، صدقات، خیرات، زکوٰۃ، زکوٰۃ کا بھی اصل مصرف یہی ہے. دوسری مد ہے اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا، اللہ کے دین کی نشر و اشاعت، اس کے پیغام اور اس کے دعوت کا عام کرنا، اور اللہ کے دین کو قائم کرنے کی جد و جہد، اور اس کے مختلف تقاضے ہوں گے مختلف اوقات میں. جب وہ معاملہ قتال کا آ جائے گا تو اسلحہ کی فراہمی ہے، اعدوا لہم ما استطعتم، اپنے امکانی حد تک جو ہے اسلحہ فراہم کر کے، قوت فراہم کر کے رکھو. ظاہر بات ہے اس کے لیے مال چاہیے، جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا غزوہ تبوک پر جو بڑا کرٹیکل ٹائم تھا سیرت النبی میں، حضور نے اعلان عام کیا کہ جو کچھ کوشش دے سکتا ہو لے آئے. ایک بیچارے صحابی جو ہیں جو بہت غریب تھے، مزدور تھے، اس کے سوا کچھ ممکن نہیں ہوا کہ رات بھر انہوں نے ایک یہودی کے باغ کے اندر جو ہے وہ پانی کھینچ کھینچ کر کنویں سے اسے سراب کیا، اور صبح انہیں کچھ کھجوریں ملیں، یہ تمہاری رات بھر کی اجرت ہے. آدھی گھر والوں کو دے آئے کہ دن بھر کا تمہارا راشن ہے یہ، اور آدھا باقی جو ہے وہ اللہ کے لیے لا کر جہاں حضور جو ہیں وہ تشریف فرما کے رکھ دیا، یہ میری طرف سے ہے. تو منافقین نے فکریں بھی چست کیے اس پر، لیکن حضور نے اس کا مقام یہ قرار دیا کہ پورے ڈھیر کے اوپر ان کھجوروں کو پھیلا دو، اس لیے کہ اس پورے ڈھیر سے یہ زیادہ بھاری ہیں اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں. اس لیے کہ اللہ کی نگاہ میں تو اصل میں خلوص ہے کہ جس سے کسی شے کی قدر و قیمت کا تعین ہوتا ہے. اب یہ جو دو مدیں ہیں یہاں آ کر جڑ رہی ہیں، اللہ کے دین کی اقامت کی جد و جہد میں جو لوگ ہمہ تن ہمہ وقت لگ جائیں، ہمہ تن ہمہ وقت، اب اپنی معاشی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہے، وہ گویا کہ اب ذاتی حیثیت میں اب محتاج ہو گئے. لیکن یہ محتاج اس طرح کا محتاج نہیں ہے، وہ سائل نہیں ہے کہ جا کر آپ سے مانگے سوال کرے، وہ تو گویا کہ جیسے حضور کا فقر جو تھا وہ اختیاری فقر تھا، یہ تو نہیں تھا کہ کوئی مجبوری کا فقر تھا حضور کو. جبکہ مدینے میں عام لوگوں کے لیے بھی اب خوشحالی آ گئی تھی، تو ظاہر بات ہے حضور بھی اگر چاہتے تو آپ اپنا جو ہے معیار زندگی بلند کر سکتے تھے کہ نہیں، آپ کا فقر، آپ نے تو اپنی ازواج مطہرات کا مطالبہ بھی ٹھکرا دیا، ایلا تک کی نوبت آ گئی. یہی تو کہا تھا انہوں نے کہ حضور اب تو عام لوگوں کے گھروں میں خوشحالی آ گئی ہے، تو ہمارے بھی نان نفقہ جو ہے کچھ بڑھا دیا جائے، اپنی لخت جگر آئی ہے تو اس کی درخواست کو ٹھکرا دیا. ابا جان دیکھیے، حضرت فاطمہ فرماتی ہے میرے یہ گٹے پڑ گئے ہیں، یہ جو میں آٹا پیستی ہوں چکی سے، اور یہ میرے کندھے کے اوپر بدھی پڑی ہوئی ہے کہ میں مشکیزہ لے کر آتی ہوں کنویں سے پانی کا، تو اس کا نشان پڑ گیا ہے. تو اب کوئی غلام کوئی قدیز مجھے عطا ہو جائے، اب تو عام مسلمانوں کے گھروں کے اندر بھی بڑی جو ہے فراوانی ہو گئی ہے. آپ نے فرمایا نہیں بیٹا، یہ ہمارے لیے نہیں ہے، تمہیں میں اس سے بہت بہتر شے دیتا ہوں. ہر فرض نماز کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 33 یا 34 مرتبہ اللہ اکبر پڑھ لیا کرو، یہ تسبیح فاطمہ کہلاتی ہے. اور یہ ہے جو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اس درخواست کے جواب میں عطا ہوا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ سے، اس لیے یہ اختیاری فقط تھا. اسی طریقے سے جو دین کی خدمت میں اس طرح لگ گیا ہو اور اب وہ محتاج ہے، یہ محتاج وہ محتاج نہیں ہے، یہ اختیاری احتیاج ہے اس کی، کہ اس نے اپنی جو پرائیورٹیز تھی وہ یہ ہے کہ اپنا بہترین وقت، اپنی بہترین صلاحیتیں، اپنی بہترین قوتیں جو ہیں وہ صرف وقف کرنی ہے اللہ کے دین کے لیے. ایسے لوگوں کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر تلاش کر کے ان کی ضروریات کو پوری کرنا، یہ گویا کہ انفاق فی سبیل اللہ کا سب سے اونچا درجہ ہے. لہذا یہ کلائمکس اس پوری بحث کا، للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ، ان فقراء، محتاج تو ہیں وہ، لیکن یہ محتاج کون ہیں؟ جو کہ اللہ کی راہ میں گر گئے ہیں. احصروا، حصار، محصور ہو جانا، یعنی اقامت دین کی جد و جہد میں اس طریقے سے مشغول ہو گئے ہیں، محصور ہو گئے ہیں، اس طریقے سے گر گئے ہیں کہ لا یستطیعون غربا فی الارض، اب وہ زمین میں چل پھر کر اپنی روزی حاصل کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے. ضربا فی الارض آتا ہے زمین میں چلنا پھرنا، آپ نے یہاں سے مال خریدا وہاں بیچ دیا، یہاں سے امپورٹ کیا وہ یہ ایکسپورٹ کیا، یہ ضربا فی الارض ہے. کوئی بھی صورت ہوتی ہے زمین کے اندر معاش کے حاصل کرنے کی، کھیتی باڑی ہے تو ظاہر بات ہے وہ تو ہے اس کے اندر محنت، لیکن کاروبار میں بھی محنت ہے، چلنا پھرنا ہے، آنا جانا ہے. تو لا یستطیعون ضربا فی الارض، تو وہ اب اس کی امکان ہی نہیں ہے ان کے لیے، وہ تو لگے ہوئے ہمہ تن ہمہ وقت.
اس کی سب سے اہم مثال جو ہے اس وقت وہ اصحاب صفہ تھے. اصحاب صفہ نے اپنے آپ کو خالص کر لیا تھا حضور کی صحبت کے لیے, اس لیے کہ اب آپ کے پاس ہی رہیں گے ہر وقت, تاکہ جو بھی آپ فرما رہے ہیں, جو بھی فرمودات آپ کے ہیں, وہ سب کے سب ہم یاد کرتے چلے جائیں, علم حاصل کریں. انہی میں سے پھر جب کسی طرف سے آتا تھا کہ آپ اپنے کچھ آدمی بھیجئے جو ہمیں آ کر دین سکھائیں, تو ان میں سے آپ بھیج دیتے تھے, جاؤ جا کر یہ کام کرو. لیکن یہ کہ یہ لوگ جو ہیں جا کر محنت نہیں کرتے تھے, کوئی معاش کی جد و جہد نہیں کرتے تھے. مدینہ کے مسلمان ہیں, جو بھی کچھ کسی نے بھیج دیا وہ انہوں نے کھا لیا, کئی کئی وقت کے فاقے ہو جاتے تھے. حضرت ابو ہریرہ انہی میں سے ہے, اور وہ ایمان بھی سن سات میں لائے ہیں, جس کے بعد یوں سمجھیے کہ جو غزوہ جو فتح خیبر ہے اس کے عین اس زمانے میں ایمان لائے. اس کے بعد تو عام مسلمانوں کے ہاں جو ہے کشادگی پیدا ہو گئی تھی, لیکن یہ تو اصحاب صفہ میں آ کے شامل ہو گئے. یہی وجہ ہے کہ سب سے زیادہ تعداد میں حدیثیں ان سے مروی ہیں. حضرت ابوبکر حضرت عمر سے اتنی نہیں ہے جتنی ان سے ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ تو اپنے کاروبار کرتے تھے, ہر وقت حضور کے ساتھ تو نہیں بیٹھے رہتے تھے. یہ تھے وہ کہ جو ہر وقت حضور کے ساتھ بیٹھے ہوئے, آپ کے دروازے پر ہیں, جب بھی آپ اپنے حجرے سے برآمد ہو گئے حضور کے ساتھ ہیں. تو ہر وقت جو ہے آپ کی جو تعلیمات ہیں, آپ کے فرمودات ہیں, ان کو یہ یاد کر رہے ہیں, اپنے ذہن کے اندر جمع کرتے چلے جا رہے ہیں, اور اسی لیے سب سے زیادہ روایتیں جو ہیں حدیث کی انہی کی طرف سے ہیں. تو ان کا حال یہ ہے کہ للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف. ناواقف آدمی انہیں غنی سمجھے گا, اس لیے کہ وہ سوال نہیں کرتے, تعفف اپنی عزت نفس کی وجہ سے وہ ہاتھ نہیں پھیلاتے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ مجھ پر کئی کئی وقت کا جب فاقہ ہوتا تھا, غشی تاری ہو جاتی تھی, تو بعض انصاری یہ سمجھتے تھے, اب ظاہر بات ہے وہ تو مسجد میں آئیں گے جب نماز کا وقت ہوا, انہیں کیا پتا یہ کس حال میں ہیں یہاں پہ اصحاب صفہ, اب انہیں تو غشی پڑی ہوئی ہے فاقے کی وجہ سے, وہ ان کی گردن پر پاؤں رکھ رہے ہیں کہ شاید یہ مرغی کا دورہ پڑا ہوا ہے اس کو, وہ میری گردن کے اوپر پاؤں رکھتے تھے کہ یہ شاید مرغی کا دورہ پڑ گیا ہے. تو یہ حالات تھے اس وقت بھی. تو فرماتے ہیں ان کے لیے کہ جنہیں جاہل ناواقف شخص یہ سمجھتا ہے کہ یہ تو غنی ہے, یہ مانگ نہیں رہے, یہ جا کر کوئی سوال تھوڑی کریں گے, کسی سے مانگیں گے تھوڑا ہی, یہ تو در حقیقت وہ اختیاری فقر والے لوگ ہیں, ان کے ہاں کوئی سائلین والا مسئلہ نہیں ہوگا. تعرفہم بسیماہم, تم انہیں پہچانو گے ان کے چہروں سے. ظاہر بات ہے کہ جب افلاس ہوتی ہے, افلاس ہوتا ہے, یا اگر فقر ہے فاقہ ہے, تو چہرہ تو اترا ہوا ہوگا, چہرے کے اوپر تو اس کے آثار ہوں گے. تو تم منتظر نہ رہو کہ وہ ہاتھ پھیلا کر تم سے مانگے, سوال کریں, ان کو ان کے چہروں سے پہچانو. تعرفہم بسیماہم لا یسألون الناس الحافا, وہ لوگوں سے لپٹ کر ان سے سوال نہیں کرتے. یہ جو عام سائل ہوتے ہیں جو مسجدوں کے باہر کھڑے ہوتے ہیں اور جس طریقے سے لوگوں سے مانگتے ہیں, یا گاڑیاں جہاں رکی کسی چوک کے اوپر اور آ گئے وہ سب مانگنے والے, اور جس جس انداز میں نئے سے نئے بڑی انوویشنز ہوتی ہیں مانگنے کے جو طریقے ہیں جو انہوں نے سیکھے ہیں, یہ بھی ایک فن ہے, اور اس کے لیے جس طرح کی پھر وہ محنتیں کرتے ہیں لپٹ کر اور لوگوں سے جو ہے وہ حاصل کرتے ہیں, تو وہ تو ظاہر بات ہے کہ یہ لوگ تو یہ کام نہیں کریں گے, ان کا تو کوئی امکان ہی نہیں ہے. للفقراء الذين احصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الارض يحسبهم الجاهل الاغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسالون الناس الحافا. یہ فقراء ہیں کہ جو اس انفاق فی سبیل اللہ کے سب سے بڑھ کر مستحق ہیں. اس لیے کہ باقی تو ظاہر بات ہے جنگ ہوتی تھی تو سب کو معلوم ہوتا تھا کہ اس وقت اس کی ضرورت ہے, اور حضور نے مطالبہ بھی کیا ہے, آپ نے اپیل بھی کی ہے, لاؤ بھائی اللہ کی راہ میں جو بھی جو لا سکتے ہو لاؤ. اب یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں یہ تو یہ سوال بھی نہیں کر سکتے, اس کے لیے کوئی اعلان بھی نہیں کر سکتے, ان میں تو آپ کو تلاش کرنا ہوگا. یہ اصل میں ایک خاصا ٹیڑھا اور بڑا پیچیدہ مسئلہ ہے, اور اس کا معاملہ یہ ہے کہ اب ظاہر بات ہے کہ کوئی بھی دینی تحریک ہو اور کوئی بھی واقعتاً کوئی نتیجہ خیز کوئی اجتماعی کام ہو, ہم وقت کارکنوں کے بغیر ممکن نہیں ہے. یہ صرف والنٹری وقت, ایک شخص جو ہے اپنا کام بھی کر رہا ہے کچھ وقت بھی نکال رہا ہے, کتنا وقت نکال لے گا وہ؟ ظاہر بات ہے کہ آج کل کی معاش آسان کام نہیں ہے, اور ضروریات زندگی کی فراہمی جو ہے اور باہم رسانی جو ہے وہ بھی صبح سے شام تک کے لوگ محنت کرتے ہیں. اب اس میں سے تھوڑا سا وقت نکال کر دین کے کام کے لیے, تنظیم کے کام کے لیے, کسی جماعت میں شامل ہیں, اس کے اجتماعات ہیں, اس کی ذمہ داریاں ہیں, اس کی بھاگ دوڑ ہے, کر رہے ہیں, لیکن صرف سارے لوگ اسی طرح کے ہوں تو وہ دین آگے نہیں بڑھے, تنظیم کا کام یا جماعت کا کام. کچھ لوگ تو ایسے ہونے چاہیے جو ہمہ وقت ہو,
ان کو اپنی معاش کی جو ہے جو سوچ ہے اس سے انہیں آزاد کر دیا جائے, اس فکر سے ان کو نجات دے دی جائے تاکہ وہ ہمہ وقت ہمہ وقت اور ہمہ وجود لگے رہے. تو یہ کام جو ہے جو آج کل ہم کرتے ہیں ہمہ وقت کارکنوں کی شکل میں, مختلف دینی جماعتوں میں ہوتے ہیں جن کے کچھ نہ کچھ مشاہرے ہیں, ان کے کچھ تنخواہیں ہیں جو مقرر کر دی گئی ہیں. یہ چیز اگرچہ کہ ضرورت تو وہی ہے جو اس وقت اصحاب صفہ کر رہے تھے, لیکن وہاں معاملہ یہ تھا کہ کوئی معین تنخواہ نہیں تھی, خالص توکل, کچھ آ گیا تو کھا لیا ورنہ بھوکے, برداشت کر رہے ہیں, فاقہ برداشت کر رہے ہیں. لیکن یہاں یہ ہے بہرحال اس سے بہت کم تر درجے میں ہے یہ, لیکن ہے ایک نیسیسری ایول, وہ جو اگرچہ برائی ہے اس لیے کہ وہ در حقیقت سنت رسول اور سنت صحابہ سے تو ایک طرح سے ہٹ کر ہم نے کام کیا ہے. تنخواہ کا تعین کر دینا تو یہ گویا کہ ایک ایول تو ہے لیکن نیسیسری ایول ہے, یہ ایک ناگزیر برائی ہے کہ کوئی تحریک, کوئی دینی کام, کوئی انقلابی جد و جہد آگے نہیں بڑھ سکتی جب تک کہ کچھ نہ کچھ لوگ ہمہ وقت ہمہ تن اس کام کے لیے اپنی فکر معاش سے بالکل آزاد ہو کر پورا کا پورا وقت اس کام میں نہ لگا رہے. یہ ہے کچھ جس کے تحت یہ ہم نے ضرورت پوری کی ہے. البتہ وہاں جیسا کہ میں نے آپ سے عرض کیا ہے یہ معاملہ خالصتاً انڈیویجول تھا, جو کر رہے تھے وہ خالصتاً توکل پر کر رہے تھے, وہاں اختیار ان کا تھا چاہے تو ابھی چھوڑ دیں اس کو, اصحاب صفہ کے خدمے سے نکل جائیں اور جا کر لکڑیاں ڈھوئیں, کچھ اور کریں, محنت کریں, اپنی معاش کمائیں, اختیار تھا انہیں. یہ اختیاری فقر تھا جو انہوں نے وہاں پر اپنے آپ کو بٹھا کر مسجد نبوی کے اندر جو ہے وہ اپنے آپ کو پابند کر لیا تھا. اور پھر یہ کہ اس میں توکل تھا, توکل محض, کچھ آ گیا تو کھا لیا نہیں تو نہیں سی. تو ایسے لوگوں کی ضرورتوں کو خود جا کر معلوم کرنا, ایسے لوگوں کی ضروریات کے بارے میں اپنے آپ کو معلومات باہم پہنچانا اور پھر ان کی ضروریات پوری کرنا, یہ گویا کہ انفاق فی سبیل اللہ کا اس وقت کے اعتبار سے یہ اعلیٰ ترین مصرف, اس کا سب سے بڑا ہدف. للفقراء الذین احصروا فی سبیل اللہ لا یستطیعون ضربا فی الارض یحسبهم الجاہل اغنیاء من التعفف تعرفهم بسیماہم لا یسألون الناس الحافا وما تنفقوا من خیر فإن اللہ به علیم. اور جو بھی کچھ تم خرچ کرو گے, جو دولت, جو مال صرف کرو گے, یقیناً وہ اللہ کے علم میں ہے. یہ نہ سمجھنا کہ یہ سارا کا سارا کہیں کسی کے علم میں آیا کہ نہیں آیا, کہیں کوئی کسی جگہ رجسٹر میں درج ہوا کہ نہیں ہوا, دنیا میں کہیں اس کا اندراج ہوا ہو یا نہ ہوا ہو, علم خداوندی میں اس کا اندراج ہو چکا ہے اور اس کا اجر و ثواب تمہارے لیے اللہ تعالیٰ کے ہاں بالکل محفوظ ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات وذکر الحکیم.